अस्सलाम वालेकुम। नावल एक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज हम जो नावल रीड करेंगे उसका नाम है बात ज़िंदगी की है। अज कलम नाजिया कमल नाजी। थकन से बेहाल जिस वक्त इसने कदम घर की दहलीज पर रखे, ताया की पारदार आवाज़ उसकी समातों से टकराई। तू कुएं के मेंढक है। गुलाम मोहम्मद। कुएं का मेंढक। इस कुएं में एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर जाएगा एक दिन। कोई वाह वाह करने नहीं आएगा तुझ पर, तेरी गुलामी पर। अपनी उम्र तू पूरी कर चुका है बेवकूफ़। औलाद का सोच, अब सारी उम्र पड़ी है उनके सामने। क्या किया है तूने उनके लिए? 3 जवान बेटियां हैं तेरी। कौन इस मुफलिसी में रिश्ते लेगा इनके लिए? अपनी बेटियों का सोच, बाप के होते हुए कैसी जिल्लत भरी ज़िंदगी गुजार रही हैं। क्या कसूर है इनका कि इन्हें अच्छी पुरसाइश ज़िंदगी ना मिले? बोल। बिना आहट किए वो 2 कदम आगे बढ़ी थी। निगाह से कुछ ही फासले पर सहन के वस्त में इसका बाप सर झुकाए बैठा था और इसके आंसू इसका चेहरा भिगो रहे थे। वो ठटक कर रुक गई थी। औलाद, मर्द मोमिन की सबसे बड़ी आजमाइश है भा। चाहे तो जितनी चाहे तो जन्नती बना दे, चाहे तो जहन्नमी। मैंने हक हलाल के रिज़्क से पाला है अपनी बच्चियों को, कभी भूखा नहीं सोने दिया। फिर कैसी जिल्लत? गुलाम मोहम्मद के बच्चे हैं ये, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदना गुलाम के। मुझे यकीन है ये कभी दुनिया व आखिरत में मेरी रुसवाई का सबब नहीं बनेंगे। आप चाहते हैं मैं इनकी चंद रोज़ा बेहतर ज़िंदगी के लिए आखिरत की रुसवाई मोल ले लूँ? वो वक्त के जब अल्लाह तबारक ताला के जलाल के सामने सिवाय मेरे आका अलैहिस्सलाम के किसी नबी का सर नहीं उठ सकेगा। इस वक्त नबियों का सरदार रहमत लिल आलमीन खुदा के महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश से दस्तबरदार हो जाऊँ? चंद फ़ानी चीज़ों के लिए इनकी आन व शान का सौदा कर लूँ? ये सब कर लूँ तो महशर के रोज़ किस मुंह से इनकी शफाअत तलब करूँगा? किस मुंह से सिफारिश की भीख मांगूंगा इनसे? शर्म नहीं आएगी मुझे इनके सामने सवाली बनकर खड़े होते हुए? इसे ताया की चिंगाड़ के जवाब में अपने बाप की आंसुओं में डूबी आवाज़ सुनाई दी थी। तभी ताया फिर गरजा था और चुप कर, आखिरत का हाल किसने देखा है? इस वक्त जो होगा देखा जाएगा, अल्लाह बख्शने वाला है। हम शौक से थोड़ी कर रहे हैं ये सब, मजबूरी है। 20 साल हो गए हैं हाँ कलाल के खाते हुए। क्या मिला? तू छोड़ ये सब भरे पेट वालों की बातें हैं। पेट में आग लगी हो तो क्या मजहब कहाँ का हसबनस। तू देख तो रहा है क्या क्या नहीं हो रहा है इस मुल्क में दौलत के लिए। जहाँ ये सब जाएंगे वहाँ हम भी चले जाएंगे। आप जा सकते हैं भाई। मैं इतनी सहार नहीं रखते तो जाओ भाड़ में मेरी बला से। गुलाम मोहम्मद के मुख्तसर जवाब पर ताया को फिर इश्ताल आया था। सारी उम्र लोगों के बच्चों को नफ़ा नुकसान के सबक पढ़ाते हैं, कभी अपने इन बच्चों की तरफ भी देख। वो क्या चाहते हैं, इनकी क्या ख्वाहिशात हैं? कहीं का नहीं छोड़ती ये औरबत इंसान को। हर गुनाह इसकी कोख से जन्म लेता है। 4 पैसे हाथ आ जाएंगे तो हमारी भी तकदीर बदल जाएगी। मगर न कौन ऐसा शख्स है यहाँ जो अपना ईमान हाथ में लिए नहीं फिरता। मौत के बिस्तर पर पड़ा है तू, जाकर कह दे किसी डॉक्टर से कि तेरा मुफ्त इलाज कर दे, क्योंकि तू नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक है, सच्चा पक्का मुसलमान है। कौन सुनेगा तेरी? सिर्फ इस हवाले से सर आंखों पर बिठाएगा तुझे? नहीं, जूतियाँ मारेंगे तुझे और धुतकार कर पैसों के बगैर निकाल बाहर करेंगे। कोई नहीं पूछता इस दुनिया में पैसों के बगैर। सबकी दौलत को सलाम है। तुझे इतना भी गुरूर है अपने ईमान पर? तू जाकर अस्पताल में और ईमान का हवाला देकर हो जा भला चंगा। होता क्यों नहीं? ताया के इश्ताल पर गुलाम मोहम्मद की आंखें मजीद शिद्दत से आंसू लुटाने लगी, जबकि उजाला का दिल इस लम्हे जैसे किसी ने पांव तले लेकर मसल डाला था। किसी डॉक्टर की क्या मजाल है भाई कि वो मुझसे नमाने को भला चंगा कर दे। शफा देने वाली ज़ात तो मेरे सोने रब की है, वही भला चंगा करेगा मुझे। इसी के सामने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला सर्टिफिकेट की सूरत काम आएगा। वही है भाई जो दे कर भी आजमाता है और ले कर भी आजमाता है। मुर्दा बकरी के बच्चे से ज़्यादा हकीर इस दुनिया के लोग मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व हुर्मत को क्या जाने। वो जिनकी एक इशारे से चांद 2 टुकड़े हो जाए, इन्हें अपने एक अदना से गुलाम को भला चंगा करना मुश्किल है? ये तो सिर्फ आजमाइश है भाई, वगरना इनके दर पर तो बड़े बड़े बादशाहों ने अपनी बादशाही लुटा दी। मेरी तो औकात ही क्या है? आंसुओं में डूबा गुलाम मोहम्मद का एक एक लफ्ज़ ताया को बेचैन कर गया था। इनका बस नहीं चलता था वो गुलाम मोहम्मद के मुंह पर हाथ रखकर इन्हें चुप करवा दे। आप क्या समझते हैं भाई, ये लोग जो आपसे आपके ईमान का सौदा कर रहे हैं, इन्हें आपसे हमदर्दी है? वो कह गया है बेटी,
سن تو نے دنیا و آخرت میں سے دنیا چن لی۔ ابا کے الفاظ پر اجالا کو لگا جیسے اس کا دماغ سن ہو گیا ہو۔ اگر تایا اپنے دین سے پھر رہا تھا تو اسجد اور یہاں آ کر اس کا دل بہت تیزی سے دھڑکا تھا۔ میں اسجد سے بات کروں گی ابا، وہ تایا کو سمجھا دے گا۔ تو پریشان نہ ہو۔ باپ سے زیادہ خود کو تسلی دے کر وہ وہاں سے اٹھائی تھی، مگر سکون و قرار جیسے اس کا بھی رخصت ہو چکا تھا۔ غلام محمد نے اس کی تسلی پر چپ چاپ آنکھیں موند لی، یوں جیسے وہ کہیں محو ہو گئے ہوں۔ ان کے دماغ میں اس وقت ایک ہی شعر بار بار گونج رہا تھا، گناہگاروں کو جب جنت کے دروازے پر روکیں گے آواز آئے گی، جانے دو یہ امت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور آنسو تھے کہ اب نہ رکے بہتے ہی چلے جا رہے تھے۔ بارش مزید تیز ہو رہی تھی۔ بھاگتے بھاگتے پھولی سانسوں کے ساتھ اچانک اسے زور کی ٹھوکر لگی اور وہ منہ کے بل گر پڑی۔ اللہ! تکلیف کی شدت سے اس کی سسکاری نکل گئی تھی، جبکہ آنکھوں میں جیسے ریت گھس آئی تھی۔ اس کا دوپٹہ جانے کہاں گر گیا تھا۔ تیز ہوتی بارش کی ہر بوند کے ساتھ اس کے حوصلے جیسے دم توڑ رہے تھے، مگر پھر بھی وہ اٹھی تھی اور اس نے پیچھے مڑ کر دیکھتے ہوئے پھر بھاگنا شروع کر دیا تھا۔ آبادی اب زیادہ دور نہیں رہ گئی تھی۔ پیروں میں پڑے آبلوں کی تکلیف کا احساس اسے اب ہونا شروع ہوا تھا۔ بارش کے پانی میں پڑتے قدموں کی چاپ قریب آ رہی تھی۔ اس نے اب رفتار مزید تیز کر لی۔ مصحف بس کر یار، اور کتنی پیے گا تو؟ وہ سب مصحف علی میر کے گھر میں جمع موج مستی کر رہے تھے، جب اسے وسکی کا چھٹا پیک تیار کرتے دیکھ کر شہریار نے گلاس اس کے ہاتھ سے چھین لیا تھا۔ مصحف کی آنکھیں خوب سرخ ہو رہی تھی۔ آج نانو گھر نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تو ساری حدود و قیود ہی پھلانگ جائے۔ تھوڑا بہت ہوش قائم رکھ۔ آفٹر آل اس وقت ہمارے جانے کے بعد تجھے سارا کام بھی سنبھالنا ہے۔ وہ اسے ڈانٹ رہا تھا۔ مصحف بے نیازی سے مسکرا دیا۔ کام سنبھالتی ہے میری جوتی؟ تم سارے بندر کس مرض کی دعا ہو جو گند بکھیرا ہے اسے سمیٹ کر بھی جاؤ۔ تم بھول رہے ہو شہزادے کہ یہ دعوت خالصتاً تمہاری طرف سے تھی۔ سو وٹ؟ چلو سمیٹو۔ شاباش! نانو کو ذرا بھی پتہ چل گیا نا تو نکال باہر کریں گی گھر سے۔ ہاتھ چھٹے پیک کی طرف بڑھاتے ہوئے وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ عین اسی لمحے گیٹ پر زوردار دستک ہوئی۔ مارے گئے۔ لگتا ہے نانو واپس آ گئے۔ صرف ایک لمحے میں اس کا حال دیکھنے والا تھا، باقی سب جیسے اپنی جگہ فریز ہو گئے تھے۔ اب کیا ہوگا یار؟ شامیر نے لپک کر ٹی وی آف کرتے ہوئے پوچھا، جبکہ حمزہ نے میز پر پڑے لوازمات جلدی جلدی سمیٹنے شروع کر دیے تھے۔ دستک زور و شور سے جاری تھی۔ لگتا ہے کسی نے مخبری کر دی ہے ہماری، وگرنہ نانو اتنی جلدی نہیں لوٹ سکتی۔ وہ بھی متفکر تھا۔ خیر میں دیکھتا ہوں، تم لوگ ذرا ادھر ادھر ہو جاؤ۔ شاباش! کنگار کر گلا صاف کرتے ہوئے اس نے دائیں ہاتھ سے لباس کی شکنیں درست کی، پھر جلتو جلالتو کا ورد کرتا گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ یہ بھی اچھا ہی تھا چوکیدار آج چھٹی پر تھا، مگر نہ جانے کیا ہوتا۔ گیٹ تک آتے آتے کوئی 10ویں بار پھر دستک ہوئی تھی۔ مصحف نے مزید تاخیر کیے بنا جلدی سے گیٹ وا کیا۔ نانو کے ڈر سے اسے باہر موجود ہستی کی تصدیق کرنے کا خیال بھی نہیں آیا تھا، اور ادھر بارش تھی کہ پل میں اسے اچھا خاصا بھگو گئی تھی۔ گیٹ کھلتے ہی کوئی تیزی سے اندر داخل ہوا تھا، اور پھر جیسے تیزی سے وہ اندر آیا تھا اسی تیزی سے اس نے گیٹ کو لاک بھی کیا تھا۔ کون ہو تم؟ جو ہی وہ پلٹی، مصحف کی آنکھوں میں حیرانی اتر آئی تھی، جبکہ وہ بے ترتیب سانسیں درست کرتی وہیں گیٹ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ وہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے، خدا کا واسطہ ہے آپ کو انہیں اندر آنے مت دینا۔ وہ نہ صرف رو رہی تھی بلکہ کانپ بھی رہی تھی۔ مصحف الجھ کر رہ گیا تھا۔ کون مار ڈالیں گے تمہیں؟ وہ میرے پیچھے آ رہے ہیں۔ انہوں نے مجھے دیکھ لیا ہے۔ وہ اب بھی رو رہی تھی۔ مصحف کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اسے گیٹ کھولنے پر کسی ایسی صورتحال کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ لڑکی کے خدشے کے عین مطابق گیٹ پر اب ایک بار پھر دستک ہو رہی تھی۔ مصحف نے دیکھا، لڑکی کا چہرہ خوف سے لٹھے کی مانند سفید پڑ گیا تھا۔ اسی لمحے شہریار، حمزہ اور شامیر اس کے پیچھے آئے تھے۔ مصحف، سب ٹھیک تو ہے نا؟ تم ذرا گیٹ کھولو اور باہر جو بھی ہے اسے یہاں سے دفان کرنے کی کوشش کرو، میں ذرا اس لڑکی سے نپٹ لوں۔ فی الحال کچھ بھی بتانے سے گریز کرتے ہوئے اس نے لڑکی کو اٹھنے کا اشارہ کیا اور اندر ٹی وی لاؤنج کی طرف بڑھ گیا۔ لڑکی شکستہ قدموں سے اس کے پیچھے آئی تھی، جبکہ وہ تینوں ہونکوں کی طرح منہ اٹھائے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ دستک ایک مرتبہ پھر دی جا رہی تھی۔ شامیر نے آگے بڑھ کر گیٹ کھول دیا۔ جی فرمائیے۔ باہر کھڑے دو صحت مند چست و چلاک لڑکوں کو دیکھتے ہوئے اس نے تیوری چڑھائی تھی۔ جب ایک لڑکا آگے بڑھا، ابھی جو لڑکی اس گھر میں داخل ہوئی ہے اسے باہر نکالو۔ تمہیں غلط فہمی ہوئی، یہاں کوئی نہیں آیا، ہم نے خود دیکھا ہے اسے۔
زیادہ اسمارٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے، دوسرا لڑکا پیچھے سے چلایا۔ شہریار کو غصہ آ گیا۔ تم سائڈ پر آؤ شاہ میر، میں نپٹتا ہوں ان سے۔ نہیں، فضول میں کسی کے منہ لگنے کی ضرورت نہیں، نرمی سے کہتے ہوئے اس نے گیٹ بند کرنے کی کوشش کی تھی جب آگے کھڑے لڑکے نے گیٹ کو زوردار ٹھوکر ماری اور شاہ میر لڑکھڑا گیا۔ تم ہمارا شکار ہڑپ نہیں کر سکتے، سمجھے؟ وہ دونوں وارننگ دیتے ہوئے اندر گھس آئے تھے۔ پیچھے کھڑے لڑکے کے ہاتھ میں پسٹل تھی۔ مصف لڑکی سے پوچھ گچھ کا ارادہ ترک کرتا خود بھی تیزی سے باہر دوڑا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے! اس معاملے کی سنگینی کا احساس ہو گیا تھا۔ سارا نشہ اسی لمحے جیسے ہوا ہو گیا تھا۔ تبھی وہ چلایا تھا۔ شامیر اور حمزہ اب لڑکوں سے گتھم گتھا ہو رہے تھے، جبکہ شہریار ان کے بچاؤ کی کوشش کر رہا تھا۔ کتنے چوہے گھسا رکھے ہیں یہاں! پسٹل والے لڑکے نے حمزہ کے سر پر وار کیا تھا، تاہم اس سے پہلے کہ وہ فائر کرتا مصف نے اسے قابو کر لیا۔ چوہے نہیں، شیر ہیں یہ، شیر! چوہے تو تم لوگ ہو جو بزدلوں کی طرح گھس آئے ہو۔ شٹ اپ! لڑکا چلایا اور اس کے ساتھ ہی پسٹل چھیننے کی کوشش میں فائر ہو گیا، جو کہ سیدھا مصف کے دائیں بازو میں لگا۔ وہاں فضا میں ایک نسوانی چیخ بلند ہوئی تھی اور اسی کے ساتھ شہریار اور حمزہ ان لڑکوں پر جیسے بھوکے شیروں کی طرح پل پڑے تھے، جبکہ شاہ میر مصف کو سنبھال رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں۔ دایاں بازو لٹک جانے کے باوجود اس نے اپنے دوست کو تسلی دی تھی۔ ان چاروں کی جان تھی ایک دوسرے میں۔ لڑکے اچھی خاصی درگت کے بعد وہاں سے بھاگ گئے، تاہم حمزہ اور شہریار کو معمولی سے زخمی بھی کر گئے تھے۔ سوری یار! مصف ان دنوں سے شرمندہ تھا کہ اس کی وجہ سے ان کے دوستوں کو یہ مشکل فیس کرنا پڑی، تاہم وہ تینوں اسے گھور رہے تھے۔ ایک نمبر کے احمق ہو تم! کیا ضرورت تھی اسے اس شر کو گھر میں پناہ دینے کی، پرایا پھڈا مول لینے کی؟ پتہ تو ہے ان لڑکیوں کا، پہلے چکر چلاتی ہیں، ماں باپ کی عزت کا سودا کر لیتی ہیں، پھر گھروں سے بھاگ کر ایسی اوباشوں کے ہاتھ لگ جاتی ہیں تو چیختی ہیں۔ ہم چاروں کو مروا دینا تھا اس فتنے نے۔ حمزہ کا تو بس نہیں چل رہا تھا، لڑکی کا چہرہ تھپڑوں سے سرخ کر دیتا۔ مصف خود بھی پچھتا رہا تھا۔ اگر نانو وہاں ہوتی تو اس کی اچھی خاصی کلاس لینی تھی، یقینی تھی۔ چل اب بازو کا کچھ کروا، دیکھ کیسے خون رس رہا ہے۔ شاہ میر کی نظر اس کے زخمی ہاتھ پر تھی۔ شہریار تیزی سے گراج کی طرف بڑھ رہا تھا۔ تم ذرا اس لڑکی کا دھیان رکھنا حمزہ، ہم ابھی واپس آ کر خبر لیتے ہیں اس کی۔ گیٹ سے باہر نکلتے شہریار حمزہ کو ہدایت کرنا نہیں بھولا تھا۔ حمزہ چپ چاپ اس بات میں سر ہلا کر گیٹ بند کرتے ہوئے ٹی وی لاؤنج میں پلٹ آیا تھا، جہاں وہ ایک کونے میں دبکی بیٹھی شدت سے رو رہی تھی۔ اب کیا مصیبت پڑ گئی ہے تمہیں جو یوں رو رہی ہو؟ میرے یار کو تو فائر لگوا دیا ہے، اب کیا چاہتی ہو وہ کسی دن آ کر یہاں سے سب کا کام تمام کر جائیں؟ اسے غصہ آیا تھا۔ لڑکی نے منہ گھٹنوں میں چھپا کر اپنی سسکیوں کا گلا گھونٹ دیا تھا۔ پہلے جوانی قابو میں نہیں آتی، کوئی آگے سے ہوشیار نکل آئے تو جان بچانے کے لیے بھاگتی پھرتی ہیں اور دوسروں کو مصیبت میں ڈالتی ہیں۔ میرا بس چلے تو تم جیسی لڑکیوں کو سولی پر لٹکا دوں۔ وہ آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ لڑکی نے سر گھٹنوں سے نہیں اٹھایا۔ اگلے پون گھنٹے میں مصف لوگ واپس آ گئے تھے۔ شہریار اور شامیر دونوں ہی اس کے لیے متفکر تھے۔ یہ مصیبت ابھی تک یہیں موجود ہے، باہر نکالا کیوں نہیں؟ ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوتے شہریار کی چنگاڑ پر لڑکی نے سر گھٹنوں سے اٹھایا تھا۔ وہ اس کی طرف بڑھ رہا تھا، شاید اسے پکڑ کر دھکے دیتے ہوئے گھر سے نکالنے کے لیے۔ اٹھو اور دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اس کے سمیٹنے پر وہ رک گیا تھا۔ لڑکی چپ چاپ اٹھ کھڑی ہوئی، اس کے سفید چہرے پر مردنی چھائی ہوئی تھی۔ کہاں جاؤں اس اندھیری طوفانی رات میں، جبکہ باہر لٹیرے گھاٹ لگائے بیٹھے ہیں؟ اگر میں آپ کی بہن ہوتی تو کیا تب بھی تم جیسی بہن ہوتی تو میری تو یہاں تک نوبت نہ آتی، میں پہلے ہی گلا دبا کر کام تمام کر دیتا۔ وہ چلایا تھا۔ مصف ایک نظر لڑکی کے ستے ہوئے چہرے پر ڈالتا خاموشی سے صوفے پر ٹک گیا تھا۔ تو پھر گلا دبا کر کام تمام کر دیجیے میرا۔ ذلت کی موت سے عزت کی موت 1000 بار قبول ہے مجھے۔ لڑکی کا اعتماد شاید بحال ہو چکا تھا۔ شہریار اس کی ہر درمی پر تنتنا اٹھا۔ بہت ہوشیار سمجھتی ہو اپنے آپ کو؟ میں کیوں تم جیسی 2 ٹکے کی لڑکی کا خون اپنے سر لوں؟ 2 ٹکے کی بھی نہیں ہو۔ اس کی نفرت پر وہ چلائی تھی۔ 1 ٹکے کی حیثیت بھی نہیں ہے میری۔ آپ میری طرف دیکھیے، آپ کتنے ٹکوں کے ہیں؟ وہ اب خوف کا شکار نہیں تھی۔ شہریار کے ساتھ ساتھ باقی تینوں بھی اس کی جرأت پر دنگ رہ گئے تھے۔ صرف 1 رات پناہ دے دیجیے اس 4 دیواری میں، صبح کہیں نہ کہیں چلی جاؤں گی۔ اگلے ہی پل ٹون بدلی تھی اور وہ ایک نظر ان چاروں پر ڈالتی ٹی وی لاؤنج سے باہر نکل گئی تھی۔ یار یہ لڑکی ہے یا کوئی بلا؟ شاہ میر متفکر ہوا تھا۔ مصف مسکرا دیا تھا۔ مجھے تو بلا ہی لگتی ہے، باقی اللہ بہتر جانے۔ کمبخت نے سارے رنگ میں بھنگ ڈال دیا ہے۔ صبح نانو کی واپسی سے پہلے اسے یہاں سے دفان کر دینا، نہیں تو ہم چاروں کی خیر نہیں۔
शहरयार थका थका सा मसफ के बराबर जम गया था। तब ही हमजा होंठ दबाते हुए बोला, दफा नहीं करना है तो क्यों ना मौका से फ़ायदा उठाए। शराब मौजूदा शबाब का इंतज़ाम कुदरत ने कर दिया है। देखा नहीं कैसा गजब का सरापा है इसका। इसकी तजवीज़ पर इन तीनों ने जैसे सांप सूंघ गया था। वो ऐसी लड़की नहीं है। मसफ ने नजरें चुराई थी। तुम्हें कैसे पता वो ऐसी लड़की नहीं है? हमजा को इसके फेवर बुरी लगी थी। पता नहीं, बस उसे देख कर लगता है वो ऐसी लड़की नहीं है। वाह सुबहान अल्लाह, एक ही रात में बड़े नज़र सनाश हो गए हो। जितनी मुसीबत इसने हमें डाली है, इसके बाद हमारा ये हक बनता है कि हम इससे लुत्फ उठाएं। शट अप हमजा, वो किसी मुश्किल का शिकार भी हो सकती है। हम लाख अयाश सही, मगर इतने भी गिरे हुए नहीं हैं कि पनाह देकर किसी को लूट लें। यारों से गद्दारी, गैरों से वफादारी। वाह! शामिर के होंठों पर तमस्खराना मुस्कुराहट फैली थी। बसफ झुंझला गया था। बाहर में जाओ तुम लोग मेरी बला से। ओके यार, फिलहाल तो घर जा रहे हैं, वगरना मेरे तो हिटलर फादर शाम के बाद घर से निकलने पर पाबंदी लगा देंगे। तू गर्म ना हो, ऐश कर। शामिर सबसे पहले कहते हुए उठ खड़ा हुआ था। इसके साथ हमजा और शहरयार भी उठ खड़े हुए थे। जाने को दिल नहीं चाहता था, फिर भी मजबूरी है यार। किसी भी किस्म की कोई गड़बड़ हो तो फौरी इत्तला देना। मेरा आज रात सोने का मूड नहीं। हमजा ने इसका कंधा थपथपाते हुए कहा। मसफ पल के मोंदे बेनियाज बैठा रहा। चल उठ, अब गेट लॉक कर ले, जा रहे हैं हम। इस बार शहरयार ने सता दी थी। मसफ कती दिल ना चाहते हुए भी उठ खड़ा हुआ था। बाहर बारिश अब थम चुकी थी। इसका दिमाग जैसे रफ्ता रफ्ता सुन हो रहा था। कुछ तो नशे का असर था और कुछ दवा का। वो गेट लॉक करके वापस पलटा तो लड़की घुटनों में सर दिए वहीं बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी दिखाई दी। वो इसे यकसर नज़रअंदाज करता अंदर चला आया और कुछ ही देर में शिद्दत से तारी होती गुनूदगी ने इसे दुनिया और फहमिया से बेखबर कर दिया। कौन हो तुम? हिटलर नानों की सवारी बाद बहारी अगले रोज़ मसफ की बेदारी से कबल ही पहुंच गई थी। गेट बुखार में जलती बनती लड़की को खोलना पड़ा था। तभी वो ठनकी थी। जी मैं ईमान। गड़बड़ा कर वो महज यही जवाब दे सकी थी। नानो टैक्सी वाले को फारिग करने के बाद इसे साइड पर करती हुई अंदर चली आई। कौन ईमान? यहाँ क्या कर रही हो? रात वो लड़के जिस नानो का जिक्र करते हुए डर रहे थे, वो समझ गई थी कि ये वही नानो है और इन्हें देखते ही वो अंदाज़ा लगाना कतई मुश्किल नहीं था कि अब इसकी शामत आया ही चाहती है। तब ही वो सर झुकाकर खड़ी होगी। बोलती क्यों नहीं हो? मुझे तो पहले ही शक था इस लड़के ने ज़रूर कहीं कोई चक्कर चला रखा है, तभी शादी की हामी नहीं भरता। आज आंखों देखकर सबूत मिल ही गया। तुम लोग क्या समझते हो मैं अचानक नहीं आ सकती? ये है कहाँ सैफी का बच्चा। मैं हर दुर्गत बनाऊंगी इसकी। तेज़ लहजे में बोलते हुए इसकी खामोशी पर अंदर की तरफ बढ़ गई थी, मगर मसहफ के कमरे की खुली दहलीज पर कदम रखते ही इन्हें एक और झटका लगा। नज़र के सामने ही वो बेतरतीब साइड पर लेटा हुआ था और इसकी दाएं बाजू पर पट्टी बंधी हुई थी जिस पर लगा खून साफ दिखाई दे रहा था। एक लम्हे के लिए वो जैसे दहल ही गई थी। मसहफ सारा गुस्सा सारी खफगी भूलते हुए वो इसकी तरफ लपकी थी। गहरी नींद में सोए मसहफ की आंख बमुश्किल ही खुली थी। नानो आप कब आई? अभी आई हूँ। तू बता ये बाजू पर क्या हुआ? कुछ नहीं नानो, ज़रा सी चोट आई थी। आप अंदर कैसे आई? क्या दीवार पर लांघकर? वो हैरान हुआ था। नानो सुलग उठी। हाँ, इस उम्र में मैं दीवारें ही फिलांगूंगी। तू मुझसे निकम्मे। एक धमुक्का पड़ा था बाजू पर और वो कुराह कर रह गया था। हाय के बच्चे, वो लड़की बता कौन है जो बाहर खड़ी है? मुझे क्या पता कौन है, होगी कोई आपकी होती सोती। अभी इसका दिमाग रोशन नहीं हुआ था। अचानक रात का ख्याल आया तो आंखें पट से खुल गई। वो गई नहीं अभी तक। बेख्याली में वो ऊंचा बड़बड़ा गया था। नानो के हाथ सिरा लग गया। देखा, मैं कहती थी ना कोई चक्कर है। हाय, अब क्या जवाब दूंगी अक्सा को मैं? वो बेचारी तो मेरी आस पर ही 4 साल से जवान बेटी को लेकर बैठी हुई। इनके अफसोस भरे बयानात जारी होना शुरू हो गए थे। मसहफ बौखला कर रह गया था। ऐसी कोई बात नहीं है नानो, आपकी कसम, मैं तो इसे जानता भी नहीं हूँ। आप चाहें तो अभी बुलाकर पूछ लें इससे। अक्सा खाला की जान बेटी से हाथ धोने का हौसला इसमें नहीं था, तभी फ़ौरन सफाई पेश की थी, मगर नानो ने इसका कतई यकीन नहीं किया। बकवास बंद कर, तू जानता नहीं तो वो हमारे घर में क्या कर रही है? मुझे क्या पता क्या कर रही है, मैं तो अभी उठाऊं। इससे पूछे ना वो क्या कर रही है। वो चाहता था लड़की अपनी कहानी अपनी ज़ुबानी नानो को सुनाकर अपनी और इसकी पोजीशन क्लियर करे, तभी इसने इन्हें कुछ भी बताने से एतराज़ किया था। नानो अब कमरे से बाहर जा चुकी थी। वो भी इनके साथ ही बेड से उठ खड़ा हुआ था। ए लड़की इधर आओ। जारहाना तेवरों के साथ नानो की तोपों का रुख अजनबी लड़की की जानिब मुड़ चुका था, जो अभी भी अपना वजूद समेटे बैठी थी।
مصف کو بے ساختہ ہی عجیب سی شرمندگی کا احساس ہوا تھا۔ وہ ساری رات سرد موسم میں بنا کسی آنچل کے باہر بیٹھی ہوئی تھی۔ جی، لڑکی کے چہرے سے ہی اس کی طبیعت خرابی کا پتہ چل رہا تھا۔ کون ہو تم اور یہاں اس گھر میں کیا کر رہی ہو؟ نانو خود چل کر اس لڑکی تک آئی تھی، جبکہ مصف شرمندہ سا وہیں کھڑا تھا۔ بتایا تو ہے، میرا نام ایمان ہے اور میں یہاں کیا کر رہی ہوں تو یہ ان سے پوچھیے، اپنے نواسے سے، جس نے اپنا نام تو دے دیا مگر کوئی مقام نہیں دیا۔ کوئی بم ہی تھا جو مصف اور نانو کو اپنی سماعتوں میں بلاسٹ ہوتا سنائی دیا تھا۔ نانو نہیں جانتی تھی کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے اس اجنبی لڑکی کے سامنے اپنے نواسے پر جس شک اور بد اعتمادی کا اظہار وہ کر کے گئی تھی، اس نے اس اجنبی لڑکی کو پناہ اور تحفظ کے لیے جھوٹ کی یہ راہ دکھائی تھی۔ وٹ؟ مصف اس کے سفید جھوٹ پر شاکڈ رہ گیا تھا۔ تبھی وہ اس کی طرف لپکا تھا۔ یہ کیا بکواس کر رہی ہے؟ میں تو جانتا بھی نہیں ہوں تمہیں۔ صاف صاف بتاؤ نانو کو، کون ہو تم اور رات کو کن لڑکوں کے خوف سے یہاں اس گھر میں پناہ لی تھی تم نے؟ وہ نانو کی شکی طبیعت سے بخوبی واقف تھا، تبھی گھبرا گیا تھا، مگر لڑکی نے پرواہ نہیں کی۔ عجیب بے نیازی سے وہ اب بھی کہہ رہی تھی، میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ تم اتنے بزدل نکلو گے، وگرنہ ماں باپ کے گھر کی دیواریں کبھی پھلانگ کر نہ آتی تمہارے لیے۔ مجھے کیا پتا تھا نکاح کے بعد بھی کسی کچرے کی طرح چھپاتے پھرو گے تم مجھے، ورنہ کبھی تمہارے ساتھ یہاں نہ آتی۔ اس کی آنکھیں اب آنسوؤں سے جلملا گئی تھی۔ نانو کا دل اس کی حالت پر پگھل گیا تھا۔ نیری بکواس ہے یہ، تم نانو کے سامنے میرا امیج خراب کر رہی ہو۔ یہ صلہ دیا ہے میرے احسان کا؟ اس سے تو بہتر تھا میں رات ہی دھکے دے کر یہاں سے نکال باہر کرتا تمہیں۔ ہاں، مجھ غریب لاوارث سے نکاح کر کے احسان ہی تو کیا ہے تم نے، مگر کب تک یہ بات سب سے چھپائیں گے؟ ایک نہ ایک دن کسی کو تو پتہ لگنا ہی تھا، تو پھر آج کیوں نہیں؟ نانو بھی ایک عورت ہے، یہ میرے ساتھ کبھی ظلم نہیں کریں گی، مجھے یقین ہے۔ بلا کی خود اعتمادی تھی اس کے لہجے میں۔ مصف کی عقل جواب دے گئی، بند کرو یہ ڈرامہ، خوب سمجھ گیا ہوں میں تم جیسی آوارہ بدچلن لڑکی کی چال۔ تم یہ ساری بکواس کر کے میری نانو کو بیوقوف بنانا چاہتی ہو تاکہ جتنا مال یہاں اس گھر سے ہاتھ لگ سکتا ہے اڑا کر ان رات والے عاشقوں کی مدد کر سکو۔ صحیح کہتا تھا حمزہ، تم شر ہو، تم لڑکیوں سے بلائی کی امید رکھنا ہی بیوقوفی ہے۔ وہ چلا اٹھا اور جی بڑھ کر چلا اٹھا۔ لڑکی کے آنسوں کی روانی میں مزید شدت آ گئی۔ تبھی نانو بولی تھی، بکواس بند کرو مصف، بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں میں تمہیں، یہ بچی جھوٹ نہیں بول رہی، یہ تم ہو جو جھوٹے ہو۔ نانو آپ اس 2 ٹکے کی آوارہ بدچلن اجنبی لڑکی کو اپنے نواسے پر ترجیح دے رہی ہیں؟ وہ شدت غم سے جیسے گنگ ہی تو رہ گیا تھا۔ ہاں، کوئی بھی لڑکی اپنی عزت کے لیے اتنی بڑی بات یوں ہی نہیں کہہ سکتی۔ نہ تو اتنا اچھا ہے کہ یوں ہی کسی کو گھر میں گھسنے دے۔ نانو بھی اپنے نام کی ایک تھی۔ وہ سر پیٹ کر رہ گیا تھا۔ ایک منٹ رکیں، میں ابھی حمزہ، شہریار، شامیر وغیرہ کو بلاتا ہوں، وہی دودھ کا دودھ پانی کا پانی کریں گے۔ اب آپ کے سامنے بس رہنے دے، بڑے آئے وہ جادوگر کہیں کے، جیسے تم ویسے تمہارے دوست۔ میں اس بچی کو بے آسرا نہیں چھوڑ سکتی۔ وہ واقعی رحم دل خاتون تھی۔ ایمان نامی لڑکی کی آنکھیں تشکر کے آنسوؤں سے بھر گئی تھی۔ اچھا بیٹی اندر چلو۔ لڑکی کے حال پر دل گرفتہ ہوتی وہ اب نہ مصف کی پرواہ کیے اسے اندر لے گئی تھی۔ پیچھے مصف اپنا درد، اپنا زخم بھول کر ان تینوں کے نمبر ٹرائی کر رہا تھا، جو رات بھر جاگنے کے بعد اب خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے۔ ان کا گھر اگرچہ پرانی طرز کا بنا ہوا تھا، مگر وہ ان کے سر چھپانے کے لیے ایک بہترین ٹھکانہ تھا۔ عبداللہ صاحب نے اپنی زندگی میں یہ دونوں بیٹیوں کے حصے الگ کر دیے تھے۔ غلام عباس صاحب بڑے تھے اور ان کے کپڑے کی دکان تھی، جبکہ غلام محمد صاحب ان سے 6 برس چھوٹے تھے اور انہوں نے باپ کی خواہش پر 10 جماعت پاس کر کے مقامی اسکول میں درس و تدریس کا پیشہ اپنا لیا تھا۔ عبداللہ صاحب مقامی مسجد کے امام تھے اور ان کی زندگی کی بہت سے سال لوگوں کی اچھائی و بھلائی کی تبلیغ کرنے میں بسر ہو گئے تھے۔ یوں تو دونوں بیٹوں پر ہی ان کا روب تھا، تاہم غلام محمد صاحب اپنے اچھے اوصاف کی بنا پر ان کے زیادہ قریب تھے اور ان کا زیادہ وقت عبداللہ صاحب کے ساتھ ہی مسجد میں بسر ہوتا تھا۔ ان کی ماں ایک نیک پرہیزگار خاتون تھی، جن کے وجود کی ایک انوکھی سی خوشبو سے سارا گھر مہکتا تھا۔ عبداللہ صاحب اکثر انہیں بتاتے تھے کہ ان کی زندگی اور جوانی شادی سے پہلے بہت فضول تھی۔ زندگی میں بھاگ بھری کی آمد کے بعد وہ جیسے جادوئی طریقے سے بدلتے چلے گئے۔ ایک نیک مومن عورت نے اپنی محبت اور کوشش سے انہیں اللہ کے بہت قریب کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی ان کی وفات کے بعد وہ بہت زیادہ عاجز ہو گئے تھے۔ ساری رات مسجد میں ایک کونے میں بیٹھے اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے اور پرسکون خوش رہتے۔ عبداللہ صاحب کے غلام محمد صاحب سے خصوصی انسیت کے باعث غلام محمد صاحب کی کبھی اپنے چھوٹے بھائی سے نہیں بنتی تھی۔ وہ اپنی منمانی کرنے والے
ضدی انسان تھے۔ یہی وجہ تھی کہ ابھی 18 سال کے ہوتے ہوئے تھے کہ ایک روز بغیر کسی کو بتائے اپنی دکان پر آنے والی ایک خوبصورت دوشیزہ سے چوری چھپے شادی کر لی۔ بات زیادہ دن چھپی نہیں رہ سکی۔ یہی وجہ تھی کہ محلے میں بے پناہ اچھی شہرت رکھنے والے عبداللہ صاحب نے بیٹے کی اس شرمناک حرکت کا ایسا دل پر لیا کہ پھر سنبھل ہی نہ سکے اور 15 روز کے اندر اندر دل کے دورے کا شکار ہو کر خالق حقیقی سے جا ملے۔ باپ کی وفات کے بعد غلام محمد صاحب دنیا سے مزید کنارہ کشی ہو کر اللہ رب العزت کے پاک و بے نیاز ذات سے اس اور قریب ہو گئے۔ ادھر غلام عباس کی شادی کو ابھی 1 سال ہی ہوا تھا۔ قدرت نے انہیں بے حد خوبصورت بیٹے سے نوازا، تاہم یہ شادی زیادہ عرصہ نہیں چل سکی۔ گھر میں روز کا معمول بنتے چھوٹے چھوٹے جھگڑوں کا انجام بالآخر طلاق پر ہوا تھا، اور یوں غلام عباس صاحب شادی کے محض 2 سال بعد بیوی کے ساتھ ساتھ بچے سے بھی محروم ہو گئے۔ غلام محمد صاحب کی شادی ان کی مرضی کے قطعی خلاف غلام عباس صاحب نے اپنی مرضی سے کی تھی، کیونکہ دوسری بار وہ جس خاتون سے شادی کے خواہشمند تھے، ان کے گھر والے اپنی دونوں بیٹیاں ایک ہی گھر میں بیاہنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ یوں بھائی کی پسند و خوشی کو قطعی اہمیت نہ دیتے ہوئے بھی غلام عباس صاحب نے اپنے گھر بسانے کے لیے ان کے خالص ذاتی زندگی کا فیصلہ بھی خود کر لیا، اور شہناز بیگم کے ساتھ ساتھ شمشاد بیگم بھی پورے چاؤ کے ساتھ بیاہ کر اس گھر میں چلی آئیں۔ غلام محمد صاحب نے دل ٹوٹنے کے باوجود صرف اپنے بھائی کا مان رکھنے کے لیے اپنے تیکھے مزاج کی گمراہ بیوی کے ساتھ نبھانے کی پوری کوشش کی، اور اس کے بطن سے جنم لینے والے بچوں اجالا، آباد، ندا، ہمنا اور سعد کی بہترین پرورش میں کوئی کسر نہیں اٹھائی۔ وہ مقامی اسکول میں درمیانے درجے کے استاد تھے اور اپنی پوری تنخواہ بیوی کے ہاتھ پر لا کر رکھتے تھے۔ اس کے باوجود گھر میں لڑائی تھی کہ کبھی ختم نہیں ہوتی تھی۔ غلام عباس صاحب کے دوسری بیوی سے 2 بیٹے اسجد اور ولید تھے، جبکہ ایک بیٹی ماریہ تھی۔ غلام محمد صاحب کی نسبت ان کے گھر میں امن تھا، کیونکہ وہ بیوی اور بچوں کے حکم کے غلام تھے، اور ان کی خوشی و خواہش کے لیے جائز و ناجائز حدود ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ غلام محمد صاحب کے بچوں میں اجالا اپنے نام کی طرح بے حد صاف رنگت کی حامل نہایت خوبصورت لڑکی تھی، اسی لیے اس کی پیدائش پر شہناز بیگم نے اسے اپنے بڑے بیٹے اسجد کے لیے مانگ لیا تھا۔ وہ ابھی میٹرک میں تھی کہ غلام محمد صاحب ایک چھوٹے سے ایکسیڈنٹ کا شکار ہو کر ٹانگ پر چوٹ لگوا بیٹھے۔ مناسب علاج نہ ہونے کے سبب زخم بگڑتا گیا اور آہستہ آہستہ کوڑ میں بدل گیا۔ بچے بڑے ہو رہے تھے اور حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے تھے۔ گھر میں فاقوں نے ڈیرے ڈالے تو ان کی بیوی شمشاد بیگم نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا اور زبردستی طلاق لے کر اپنا علیحدہ گھر بسا لیا۔ ماں کے اس اقتدام نے بچوں کے ذہنوں پر گہرا اثر ڈالا تھا۔ وہ سب باپ سے متنفر تھے، کیونکہ شہناز بیگم اور غلام عباس صاحب نے رشتے کی اس ناکامی کا سارا ملبہ انہی پر ڈالا تھا۔ اجالا کے سوا ان کے سبھی بچے شہناز بیگم کی مٹھی میں تھے، اور انہوں نے ان کے ذہن خراب کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ زندگی کے ایسے کٹھن حالات میں صرف اسجد کی ذات تھی جو اجالا کے لیے زندگی کی واحد دلچسپی کا مرکز تھی۔ اس نے پرائیویٹ FA کے بعد ایک فیکٹری میں سلائی کا شعبہ جوائن کر لیا تھا، جبکہ غلام محمد صاحب نے بھی اسکول والوں کی طرف سے معذرت کے بعد اپنے گھر میں ہی بیٹھک کو اپنا ذریعہ معاش بنا لیا، اور وہاں روزمرہ استعمال کی چیزیں رکھ کر سارا دن بیٹھے رہتے۔ اجالا نے جب سے ہوش سنبھالا تھا اپنے باپ کو بے حد پرہیزگار پایا۔ اکثر راتوں میں اس کی آنکھیں کھلتی تو وہ جائے نماز پر بیٹھے سسکیاں بھر رہے ہوتے۔ اس نے کبھی انہیں حالات سے دل برداشتہ نہیں دیکھا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے اللہ رب العزت کے پاک کو بے نیاز ذات سے لو لگانے کے بعد دنیا ان کے لیے گھاس کے تنکے سے بھی زیادہ حقیر ہو گئی ہو۔ بڑے سے بڑے نقصان پر بھی اس نے کبھی انہیں پریشان نہیں دیکھا تھا، اور یہی بات شہناز بیگم اور شمشاد بیگم کو چڑھاتی تھی۔ حالات ابھی ٹھیک سے سنبھلے بھی نہ تھے کہ ایک روز غلام عباس صاحب کے کپڑوں کی دکان میں آگ لگ گئی اور سب کچھ جل کر راکھ ہو گیا۔ اسجد شہر سے باہر پڑھ رہا تھا اور ہاسٹل میں رہتا تھا۔ پیچھے غلام عباس صاحب اور اس کے ملازم ہی ہوتے۔ تقدیر کی طرف سے اس آفت پر صبر کرنے کا حوصلہ غلام عباس صاحب اور ان کی بیوی میں نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ راہ راست سے بھٹکنے لگے تھے۔ اسجد کا کالج میں آخری سال تھا اور اجالا اسے پریشان نہیں دیکھ سکتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے گھریلو حالات خراب ہونے کے بعد وہ اس کی مدد کر رہی تھی۔ اپنی ہر ضرورت سے نظریں چرا کر جتنے پیسے بھی وہ جمع کرتی سب اسجد پر وار دیتی۔ ان کی اولین خواہش تھی کہ اسجد کا ہر خواب پورا ہو، وہ کبھی کسی مشکل کا سامنا نہ کرے۔ آخر اسجد بھی تو بچپن سے اس کا بہت خیال رکھتا آیا تھا۔ اگر اجالا کی آنکھوں میں اس کے خواب تھے تو اس کی بھی جان تھی اجالا میں۔ کوئی بھی خوشی یا غمی
غم ہوتا اجالا سے، جب تک شیئر نہ کر لیتا اسے قرار نہ ملتا۔ گھر سے دور رہ کر بھی اسے ہر بات کی خبر تھی۔ آباد جو اجالا سے چھوٹا تھا، اس کی امیدوں کا واحد مرکز تھا، میٹرک کے بعد پڑھائی چھوڑ بیٹھا تھا۔ گھر کے ماحول میں ٹینشن کے ساتھ ساتھ عجیب سا بدلاؤ بھی آ رہا تھا۔ تایا اور ان کی فیملی کی سرگرمیاں مشکوک ہو گئی تھی۔ اسجد کا نمبر قسمت سے ہی ملتا تھا۔ ہمنا اور ندا سارا دن تائی کے گھر گھسی رہتی تھی۔ آباد بھی اکثر گھر سے غائب رہنے لگا تھا۔ ایسے میں اسجد ایگزام دے کر گھر لوٹ آیا تو اجالا خود کو مضبوط محسوس کرنے لگی۔ وہ اب ملازمت کرنے کا سوچ رہا تھا اور یہاں اس موڑ پر بھی اجالا کی رہنمائی اس کے ساتھ تھی۔ اسجد اس رات معمول سے کہیں تاخیر سے گھر لوٹا تھا۔ اجالا جو بے چینی سے اس کا انتظار کر رہی تھی، فوراً اس کے کمرے کی طرف لپکی۔ اسجد وہ شرٹ اتار رہا تھا جب اس کی پکار پر رک گیا۔ واپس پلٹتے ہوئے اس نے بہت سرسری سی نگاہ اس کے سراپے پر ڈالی تھی۔ وہ مجھے تم سے کچھ بات کرنی تھی۔ ٹھیک ہے کرو۔ تمہیں پتہ ہے آج تایا نے ابا سے بہت عجیب بات کی ہے۔ کیا عجیب بات کی ہے؟ تمہیں نہیں پتا؟ نہیں اسجد، تایا چاہتا ہے کہ ابا پیسے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت سے منکر ہو جائیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ابا ان لوگوں میں شامل ہو جائیں جو اللہ کی سخت عذاب کا شکار ہو رہے ہیں۔ پھر تم انہیں سمجھاؤ، انہیں اس کبیرہ گناہ سے روکو۔ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ پہلے کیا ٹھیک ہو رہا ہے اس ملک میں؟ بولو کون ہے جو اپنا ایمان ہاتھ پڑھ لیے نہیں پھرتا؟ یہ لوگ جو اسلام دشمنوں سے پیسے لے کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بندوں کو ناگہانی اموات کے سمندر میں دھکیل رہے ہیں۔ یہ ٹھیک ہے؟ ہر شخص کے اپنے اعمال ہیں اسجد، کوئی کسی دوسرے کی قبر میں نہیں جائے گا۔ جب تک یہ زندگی ہے تب تک بچت ہے۔ ادھر آنکھیں بند ہوئیں، ادھر حساب شروع ہو گیا۔ وہ لوگ ہمارے سگے نہیں ہیں کہ ہم ان کے انجام کی فکر میں گھلتے رہیں، مگر تایا ہمارا اپنا ہے۔ اٹس اوکے اجالا، اس وقت میں بہت تھکا ہوا ہوں، ابھی تم جاؤ یہاں سے پلیز۔ اچانک اس کی بات کاٹتے ہوئے اس نے رخ پھیرا تھا۔ وہ شاکڈ سی کھڑی رہ گئی۔ ہر شخص کی اپنی زندگی ہے، وہ جیسے چاہے گزارے۔ ابا نے بھی فیصلہ کر لیا ہے، لے لیے ہیں انہوں نے پیسے، ذرا سی رد و بدل سے بہت کچھ پا کے کسی کی کوئی بات نہیں سنیں گے۔ وہ خود بھی اضطراب کا شکار تھا۔ اجالا کو لگا اس کا دل پھٹ گیا۔ ذرا سی رد و بدل سے؟ دینوں دنیا کی بربادی کو ذرا سا رد و بدل کہہ رہے ہو تم؟ میرا دماغ خراب مت کرو اجالا، ابھی کچھ نہیں بگڑا، صرف بات طے ہے ہماری۔ تم چاہو تو اپنا راستہ بدل سکتی ہو۔ چپ کر جاؤ اسجد، خدا کا واسطہ ہے تمہیں چپ کر جاؤ۔ کیا سارے آسمان ایک ساتھ گرا دو گے مجھ پر؟ اتنے ظالم نہیں تھے تم۔ وہ ٹوٹی تھی اور آنسو ایک لمحے میں اس کا چہرہ بھگو گئے تھے۔ اسجد عباس لب بینچے کمرے سے نکل گیا تھا۔ کیا واقعی اب اس کے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں رہی تھی؟ کیا واقعی اسے اپنے باپ کی گمراہی سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا؟ وہ جتنا سوچ رہی تھی اتنا ہی اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ پوری رات جاگ کر بسر کرنے کے بعد صبح جب وہ فجر کی نماز کے لیے اٹھی تو سر بے حد بھاری ہو رہا تھا۔ تایا کے پورشن کی طرف مکمل خاموشی تھی۔ وہ بے دلی سے وضو کرنے کے بعد مصلے پر کھڑی ہوئی تھی تو رکے ہوئے آنسوؤں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا۔ کتنی بے شمار دعائیں تھیں جو اس وقت اس نے روتے ہوئے اپنے اللہ سے کی تھی۔ سنو لوگو، میری آنکھیں خریدو گے؟ مجھے ایک خواب کا تعاون بھرنا ہے۔ ایک ایسا خواب تھا جو جاگتی آنکھوں سے دیکھا تھا، بہت ہی چاؤ اور کتنے ارمانوں سے دیکھا تھا، مگر دیکھتے ہوئے اس خواب کی تعبیر الٹی ہو گئی۔ نہیں شکوہ کسی سے، اپنی تقدیر الٹی ہو گئی۔ جو اب تک ہو چکا ہے مجھ کو وہ نقصان بھرنا ہے، اب آنکھیں بیچ کر ہی خواب کا تعاون بھرنا ہے۔ وہ بیڈ پر اداس بیٹھی تھی جب نانو نے گرم کمبل اس کے گرد لپیٹ دیا۔ آرام سے بیٹھ جاؤ بیٹی، اور پھر بتاؤ کون ہو، کہاں سے آئی ہو، مصحف کہاں ملا تم سے؟ وہ بے چین تھی۔ ایمان نے ایک نظر ان کے پرنور چہرے پر ڈالنے کے بعد سر جھکا لیا۔ وہ میرے آفس میں ملے تھے، جس دفتر میں میں کام کرتی تھی، وہاں 3 اور لڑکے بھی تھے ان کے ساتھ۔ میں بے یار و مددگار تھی جب انہوں نے میرے بارے میں جان کر مجھے پرپوز کیا اور یہ بتایا کہ اپنی بوڑھی نانو کے ساتھ تنہا رہتے ہیں تو میں انکار نہ کر سکی۔ مجھے گھر و تحفظ چاہیے تھا نانو، اسی لیے میں نے خوشی خوشی ان سے کورٹ میرج کر لی۔ بعد میں یہ اسی شام جانے کیسے خواب دکھا کر واپس لوٹ آئے اور میں ان کا انتظار ہی کرتی رہ گئی۔ کل شام یہ دوبارہ آئے اور کہا کہ نانو گھر نہیں ہے، اس لیے آج رات تم میرے ساتھ اپنے گھر رہ سکتی ہو۔ یہ بھی کہا انہوں نے کہ اس بار آپ کو سب بتا دیں گے، مگر میرا خیال ہے کہ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے۔ شاید انہوں نے اپنی عزت بنانے کے لیے مجھ سے شادی نہیں کی۔ تم دل پر مت لو بیٹی، اس سے تو عادت ہے جگہ جگہ منہ مارنے کی، منہ مار کر اپنی نانو کا نام خوب روشن کرنے کی، مگر میں ظلم نہیں کروں گی
बे आसरा पर तुम यहीं इसी घर में रहोगी मेरी बहू बनकर। देखती हूँ ये कैसे लिफ्ट नहीं करवाता तुम्हें। नानो इसके दाम में आ चुकी थी। इसने बेसाख्ता सुख का सांस लिया। शुक्रिया नानो, आप बहुत अच्छी हैं, बहुत नेक है। पता नहीं आप यहाँ ना आती तो ये और इनके दोस्त मेरे साथ क्या क्या सलूक करते। कल रात भी इनकी लड़ाई हो गई थी अपने दोस्तों से। हाँ, इन लफंगों की तो जान है एक दूसरे में, फिर लड़ाई कैसे हो गई। नानो को हैरत का झटका लगा था। वो गड़बड़ा गई। पता नहीं नानो, शायद ये आपसे कुछ छुपाना चाह रहे थे। अरे मुझसे कुछ नहीं छुप सकता। 1 साल का था जब इसकी माँ मेरी गोद में डाल गई थी, तब से अब तक मैं ही संभाल रही हूँ। 30 साल का हो गया है, मगर मेरे लिए अभी बच्चा ही है। माँ और बाप का प्यार जो नहीं देखा इसने, इसलिए ज़्यादा सख्ती नहीं करती, वगरना एक एक रग से वाकिफ़ हूँ मैं इसकी। तू बेफिक्र है। नानो को जोश आया था, फिर फौरन नरम पड़ते हुए बोली, तुमने बताया नहीं किस शहर से ताल्लुक़ है। माँ बाप के क्या करते हैं। माँ बाप नहीं है नानो, माँ की मौत तो बचपन में हो गई थी। 6 माह पहले बाबा भी तन्हा छोड़ गए। अब तो कोई रिश्तेदार है ना जानने वाला। अल्लाह की भरी दुनिया में बिल्कुल अकेली हूँ। अल्लाह रहम करे। अकेली क्यों हूँ, मैं हूँ ना तुम्हारी नानो, तुम्हारी माँ और तुम्हारा मेरा मसफ है ना। बहुत प्यारा बच्चा है, तुम बहुत खुश रहोगी इसके साथ। फ़ौरन ही वो इसे तसल्लियाँ देते बोली और फिर उठ खड़ी हूँ। अब कुछ आराम कर लो, बुखार बहुत तेज़ है ना। तेज़ हो रहा है। मसफ से कहती हूँ डॉक्टर को बुला लाए, कुछ बना भी देती हूँ। बावर्ची तो दिन चढ़ ही आएगा। जी नानो, इसे खुद भी आराम की अशद ज़रूरत थी। सो जलती आंखों और हज़ारों वसवसों के साथ बिला आखिर पलके मौन गई। नानो उलझी सी कदरे मुतफक्किर इस कमरे से बाहर चली आई। करीबन आधे घंटे बाद हमजा, शहरयार और शामिर वहाँ मौजूद थे। नानो, वो कसम से 1 नंबर की फ्रॉड लड़की है। रात इसकी वजह से मसब को फायर लगा। पता नहीं किन लोगों को पीछे लगा कर आई थी। आप कुछ तो सोचे भला। कहाँ मसफ, कहाँ वो आवारा बदचलन लड़की। हमजा ने सबसे पहले दुहाई दी थी। जो में नानो ने इसे टपट कर रख, बकवास बंद करो हमजा, तुम्हें कोई हक नहीं है तुम किसी लाचार मुसीबत की मारी लड़की पर इतना बड़ा इल्ज़ाम रखो। मगर नानो, वो मुसीबत की मारी नहीं है, वो खुद बहुत बड़ी मुसीबत है। ये तुम्हें मसफ से इसका निकाह करवाने से पहले सोचना चाहिए था। निकाह? कौन सा निकाह? शहरयार ने भौहें चुकाई थी। इसी पल वो खुद चल कर वहाँ आई। मैं बताती हूँ कौन सा निकाह। इतनी जल्दी बोल गए तुम लोग। आप भाई बने थे। मेरे सर पर हाथ रखकर आपने कहा था कि आपका दोस्त मुझे हमेशा खुश रखेगा और ये कि मैं आपकी ज़बान का एतबार करूं। मैंने एतबार किया। आपने क्या किया मेरे साथ? मुझ गरीब लावारिस को पहचानने से ही इनकार कर दिया। अपनी बात में वज़न पैदा करने के लिए वो आंखों में आंसू भर लाई थी। शट अप, ये नीरा झूठ और ड्रामा है। हाँ, अब तो आप यही कहेंगे ना। बात खुल जो गई है। वो कहाँ हार मानने वाली थी। मसब का बस नहीं चलता था इसका मुँह तोड़े थप्पड़ों से सुर्ख कर देता। नानो को बिला आखिर मुदाखलत करनी पड़ी। चुप हो जाओ तुम लोग, सच और झूठ का फैसला वक्त करेगा। मगर नानो, ये बस चुप, एक लफ्ज़ भी मजीद नहीं सुनना। जाओ बेटी, तुम जाकर आराम करो, मुझे ज़रा मार्केट तक जाना है। वापसी पर डॉक्टर को कॉल करूँगी। ईमान इनकी हिदायत पर सर हिलाकर वापसी वहाँ से चली गई, जबकि मसफ सर पकड़कर बैठ गया। इसके कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इसके साथ क्या हो रहा है। इस रोज़ पहली बार वो खासी देर तक घर से बाहर रहा था। हमजा, शहरयार और शामिर इस मुख्तलिफ टिप्स देते रहे कि वो कैसे लड़की के मुंह से सच खुलवाकर अपनी पोजीशन क्लियर कर सकता है, जबकि ईमान ख़राबी तबीयत के बावजूद नानो से दुनिया जहां की बातें करती इनका एतमाद जीतने की कोशिश में लगी रही थी। नानो, मुझे अपनी गलती का एहसास है। ये लड़की वाकई ठीक कह रही है, हमारा निकाह हुआ। ईमान रात नानो के साथ इन्हें कमरे में सोई थी और इसका आइंदा भी यहीं रहने का इरादा था। मसब का इससे कभी किसी तरह का कोई ताल्लुक़ नहीं था। इसके लिए फ़ायदा मंद ही था। ताहम अगली सुबह ही नाश्ते की मेज़ पर इसने जैसे ये एतराफ़ करते हुए इसकी सर पर बम फोड़ा था। इसके हाथों से चाय छलकी थी और कपड़ों पर गिरी थी। मुझे तो पहले ही यकीन था ये बच्ची झूठ नहीं बोल रही, ये तुम हो जो झूठे हो। मगर मैं इसके लिए तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। सॉरी बोला है ना नानो, गलती हो गई, प्लीज़ माफ़ करते। लिजाजत से कहते वो नानो के साथ वाली कुर्सी पर टिक गया। ईमान शौक से इसे देख रही थी। वो ये क्या कह रहा था? मैं अपनी जिम्मेदारियाँ निभाऊँगा, मैं शिकायत का मौका नहीं दूंगा। ईमान से कहें आज से मेरे कमरे में सोया करें। वो देखना चाहता था इस बात पर लड़की के तासरात क्या होते हैं, और वाकई इसका चेहरा फक हो गया था। वो बहुत परेशान निगाहों से मसफ की तरफ देख रही थी। अभी नहीं, पहले मैं तुम्हारी शादी का बाकायदा ऐलान करूँगी, धूमधाम से अपनी सारी खुशियाँ पूरी करूँगी, फिर ईमान तुम्हारे कमरे में आएगी। अब चेहरे का रंग उड़ने की बारी मसफ की थी। मगर नानो, ये तो जाती है। जब इसे अपनी बीवी तस्लीम कर रहा हूँ तो दुनिया में ढिंढोरा पीटने की क्या ज़रूरत है। वैसे भी खाला अक्सर को पता चल गया तो हो जाए पता। ये बात अब छुपने वाली थोड़ी है। वैसे भी इसकी बेटियों को कमी नहीं है रिश्तों की, अच्छे रिश्तों की कमी तो है ना। कितना दुख होगा इन्हें जब इनकी आस टूटेगी। आप खुद ही तो कहती हैं हमारी आस पर बैठी हुई हैं वो।
یہ بات پہلے سوچنی چاہیے تھی تمہیں، اب بھول جاؤ سب۔ نہیں نانو، کم از کم خالہ اقصیٰ کی بیٹیوں کو نہیں بھول سکتا میں۔ وہ رونے والا تھا، نانو کا پارا چڑھ گیا۔ تم چاہتے ہو تمہاری بیوی کے سامنے درگت بناؤں تمہاری؟ یہی امید ہے مجھے آپ سے، دل جلے انداز میں کہتا وہ وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ایمان نے بے ساختہ سکون کی سانس لی۔ مصعب سیدھا اپنے کمرے میں آیا اور حمزہ کا نمبر پریس کر ڈالا۔ ہیلو، بنی کچھ بات؟ دوسری طرف اس نے پہلی ہی بیل پر کال پک کر کے نہ دعا نہ سلام کے بعد پوچھا۔ نہیں بنی، نانو کے اصولوں اور خواہشوں نے پانی پھیر کر رکھ دیا ہے، کچھ اور بتا۔ چل آ جا پھر یہاں مل کر کچھ اور پلان کرتے ہیں۔ وہ عزلت میں تھا۔ مصعب نے کال کاٹ کر گاڑی کی چابی اٹھا لی۔ اگلی صبح کی طلوع ہوتے سورج سے قبل ہی اسد گھر سے نکل گیا تھا۔ وہ آفس کے لیے تیار ہو رہی تھی جب تایا اور تائی خاموشی سے پھر ان کے پورشن کی طرف چلے آئے۔ غلام محمد صاحب اس وقت ذکر الہی میں مشغول تھے۔ تایا آ کر ان کے پاس چرپائی پر بیٹھ گئے۔ پھر کیا سوچا ہے تم نے؟ غلام محمد کس بارے میں؟ تایا کے سوال پر اس کے ابا کا سر یوں اٹھا تھا جیسے وہ کل ہونے والی بات بھلا چکے ہوں۔ تائی نے ان کے جواب پر ناگواری سے پہلو بدلا۔ 2 دن سے بات کس بات پر سر کھپا رہے ہیں تیرے ساتھ؟ کہا تو ہے مجھے یہ سودا منظور نہیں، مرنے کے بعد بھی نہیں۔ کاش میرے بازوؤں میں طاقت ہوتی تو مجھ سے ایسا مطالبہ کرنے والے کا سر تن سے جدا کر دیتا۔ دیکھا آپ بھائی کی محبت میں پاگل ہو رہے ہیں اور یہ آپ کا سر تن سے جدا کرنے کی بات کر رہا ہے۔ یہی سننا تھا یا ابھی کچھ اور بھی سننا باقی ہے؟ تائی ان کے جواب پر بجلی کی طرح چمکی تھی۔ تایا کا غصہ ان کا چہرہ سرخ کر گیا تھا۔ تو نے کیا سر تن سے جدا کرنا ہے؟ میرا خود ہی دفان کرتا ہوں تجھے۔ مر یہاں سے، سڑ سڑ کر مر۔ مجھے کیا، میں تو جا رہا ہوں یہاں سے، دیکھوں گا آج کے بعد کون پوچھتا ہے تجھے۔ پہلی بار اجالا نے تایا کا ایسا غضبناک روپ دیکھا تھا۔ اس کا دل پہلو میں شدت سے کانپ اٹھا تھا۔ بات سنبھالنے کے لیے وہ جلدی سے آگے بڑھی۔ تایا میری بات سنیں، ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ باہر میں جائیں تو ہماری طرف سے تیرا ابا اور تو، سمجھی؟ تائی نے اس کی بات پوری ہونے نہیں دی تھی۔ وہ لپک کر ان کے پورشن کی طرف تک ان کے پیچھے آئی مگر وہاں کوئی اس کی بات سننے والا نہیں تھا۔ وہاں اس گھر کے دور دیوار کے اندر تبدیلی آ رہی تھی۔ وہ بے بسی سے شکستہ قدم گھسیٹتی واپس چلی آئی۔ تایا اور ان کی فیملی اس روز اپنا گھر چھوڑ گئے تھے۔ انہوں نے نہ صرف پورشن خالی کر دیا تھا بلکہ اسے اس اوباش بزنس مین کے ہاتھوں فروخت بھی کر دیا تھا۔ آباد ہم نانیتا اور ساتھ چاروں اپنے باپ سے خفا تھے کہ وہ تایا کے ساتھ کیوں نہیں گئے۔ اجالا کو لگتا تھا جیسے اس کا دماغ پھٹ جائے گا۔ شدید نامساندہ حالات اور ڈپریشن نے اس کے ایمان کی چولیں ہلا دی تھی۔ اپنے باپ کے لیے اسجد غلام عباس کے وہاں سے رخصتی نے اسے اندر سے کاٹ ڈالا تھا۔ اس وقت جب وہ بنا ان سے کچھ کہے گھر واپسی پر اپنا سامان پیک کر رہا تھا تو وہ اس کے سامنے رو پڑی تھی۔ اسجد، کیا تمہارے لیے بھی دولت میرے پیار سے بڑھ کر انمول ہے؟ نہیں، وہ خود بھی ڈپریس تھا۔ اجالا تڑپ اٹھی۔ نہیں تو میرا ساتھ چھوڑ کر کیوں جا رہے ہو؟ تم جانتے ہو نا مجھے تمہارے بغیر جینے کا سلیقہ نہیں ہے۔ تم جانتے ہو اسجد، میرے لیے زندگی کا اگر کوئی معنی ہے تو وہ تم ہو۔ میں نہیں چل سکتی ایک قدم بھی تمہارے بغیر۔ جانتا ہوں۔ وہ اب بھی کمرے کی کھڑکی کے پاس اس پر سڑک پر پھیلتے اندھیرے کو دیکھ رہا تھا۔ اجالا نے اس کا بازو تھام لیا۔ جانتے ہو تو تماشا کیوں بنا رہے ہو میرا؟ کیوں ضبط آزما رہے ہو؟ میں مجبور ہوں اجالا، اپنے والدین کا مقروض ہوں۔ میری ذات پر پہلا حق ان کا ہے، اللہ کا نہیں ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، پر بے پناہ احسانات کیے؟ کیوں نہیں ہے؟ میں نے کب اقرار نہیں کیا اس کے احسانات کا؟ وہ اپنے مذہب کو سستے داموں میں فروخت کر رہے ہیں۔ مجھے بھی پتا ہے، میں چند لاکھ یہ کروڑ جنت کی قیمت نہیں ہے۔ پھر کچھ نہیں، ذرا سے صبر اور حوصلے سے کام لو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ جانے کیا سوچتے ہوئے وہ خاموشی سے واپس پلٹ آئی۔ اسجد غلام عباس اسی رات اپنے والدین کے ساتھ وہاں سے چلا گیا۔ تاہم اجالا کی محبت اور دعائیں اس کے لیے کم نہیں ہوئیں۔ اپنی ہر نماز میں ایمان کی سلامتی اور باپ کی صحت مندی کے بعد اس کی تیسری دعا اسجد غلام عباس کے لیے ہی ہوتی تھی۔ اسے یقین تھا اللہ اس کی دعائیں کبھی رد نہیں کرے گا۔ اگلے روز سنڈے تھا اور وہ کل رات کی تھکن کے باعث خاصی تاخیر سے بیدار ہوا تھا۔ شاور لینے کے بعد فریش ہو کر نیچے آیا تو ایمان ناشتے کے بعد نانو کے بالوں میں تیل لگاتے ہوئے مساج کر رہی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ کسی دینی مسئلے پر گفتگو بھی ہو رہی تھی۔ السلام علیکم کھنگار کر گلا صاف کرتے ہوئے اس نے انہیں اپنی موجودگی کا احساس دلایا تھا۔ وعلیکم السلام۔ نانو کے بجائے جواب اس کی طرف سے آیا تھا۔ وہ وہیں صوفے پر ٹک گئی۔ نانو جلدی سے تیار ہو جائیں، اکثر آنٹی کے گھر چلنا ہے، کل سے فون پر فون آ رہے ہیں ان کے، آنے دو، مجھ میں ان کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں۔
او کم آن نانو، اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ جا رہا ہوں، میں خود ساری بات سنبھالوں گا۔ اور پیچھے ایمان کے پاس کون رہے گا؟ اللہ ہے نا، برجستگی میں اس نے کہا تھا۔ پھر فوراً سنبھلتے ہوئے کہا، ہم جلدی آ جائیں گے، ساتھ والی آنٹی بھی 2 چکر تو ضرور لگائیں گی۔ چلو ٹھیک ہے، پھر یہ مرحلہ بھی سر کر لیتے ہی ہیں۔ نانو کا اپنا ارادہ بھی تو اقصیٰ کی طرف جانے کا تھا، لہٰذا وہ تیار ہوگی۔ مصعب نے گھر سے روانہ ہوتے وقت حمزہ کو کال کر کے پیچھے میدان خالی ہونے کا عندیہ دے دیا تھا۔ ایمان جو ان کے رخصت ہونے کے بعد وضو کر کے قرآن پاک لے کر بیٹھ گئی تھی، تھوڑی ہی دیر کے بعد گیٹ پر دستک کی آواز سن ناچارہ اٹھ بیٹھی۔ ہر سنڈے گھر کے تمام ملازمین چھٹی کرتے تھے، لہٰذا گیٹ کھولنے کے لیے اس سے ہی آنا پڑا۔ کون؟ اس روز کے بعد پہلی بار وہ گیٹ کے قریب آئی تھی، لہٰذا اطمینان ضروری تھا۔ حمزہ، مصعب نے بھیجا ہے۔ اس کا موبائل یہیں کمرے میں رہ گیا۔ جواب میں حمزہ کی آواز آئی۔ کی ہول سے اس کا چہرہ دیکھنے کے بعد اس نے گیٹ کھول دیا۔ میں یہیں لا دیتی ہوں، آپ کو اس وقت گھر پر کوئی نہیں ہے؟ آپ تو ہیں۔ حمزہ کی مسکراہٹ اس کا دل دھڑکا گئی تھی۔ وہ ابھی کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ شہریار بھی اس سائڈ پر ہٹا کر گھر کے اندر گھس آیا تھا اور گیٹ لاک کر دیا۔ ہم نے سوچا اگر آپ بنا نکاح کے مصعب پر مہربان ہو سکتی ہیں تو ہم کیا برے ہیں؟ کہنے کہ وہ اس کے اسلامی بھائی تھے، مگر ان کے چہروں پر رقصہ شیطانی مسکراہٹ لٹیروں کی سی تھی۔ وہ ان کے الفاظ پر ششدر رہ گئی تھی۔ یہ کیا بکواس ہے؟ اندر کمرے میں چلو، پھر بتاتے ہیں۔ حمزہ نے مزے سے کہتے ہوئے اس کا بازو پکڑا۔ جواب میں وہ چلا اٹھی، ڈونٹ ٹچ می، اللہ کا قہر نازل ہوگا تم پر اگر تم برے ارادے سے میری طرف بڑھے تو۔ اچھا کیا ہوگا؟ ذرا ہم بھی تو دیکھیں۔ وہ بے علم بھی تھے، بے ہدایت بھی۔ ایمان رو پڑی۔ اس کی مشکلات اور آزمائشوں کا وقت ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ عباد گھر سے چلا گیا تھا اور ادھر اجالا کے پچھتاوے تھے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ غلام عباس صاحب نے ایمان کے بدلے دنیا کی آسائشات حاصل کر لی تھی۔ ایک شاندار گھر، گاڑی، بچوں کے لیے بہترین کالجوں میں تعلیم، سب کچھ ہی تو پا لیا تھا انہوں نے۔ اب باہر جانے کا تھا۔ یہ خواب بھی اب پورا ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ خوش تھے، زمین پر اکڑ کر چلنے والے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے بدلے 10 لاکھ روپے کی خطیر رقم نے رہا صاحب پچھتاوا اور الجھن بھی ختم کر ڈالی تھی۔ واقعی مذہب کیا دے رہا تھا انہیں؟ صرف سکون اور بس۔ جیسے حالات سے وہ گزر رہے تھے، ان حالات میں انہیں سکون سے گزارا ممکن نہیں تھا، لہٰذا حالات بدلے تو تایا اور تائی کے خیالات بھی بدل گئے۔ اب ازیت کے لیے اجالا کا ساتھ انہیں کسی صورت منظور نہیں رہا تھا۔ ویسے بھی وہ باہر جا رہا تھا۔ بیٹی الگ اعلیٰ کالج کی زینت بن گئی تھی۔ قمیص شلوار دوپٹے کی جگہ اسکرٹ اور جینز نے لے لی تھی۔ چھوٹا ولید جو ابھی بمشکل 18 سال کا بھی نہیں ہوا تھا، بری صحبت کا شکار ہو کر اس راستے کا ہمراہی بن گیا تھا جس کی منزل سوائے دنیا و آخرت کی تباہی کی اور کچھ نہیں ہوتی۔ حق اور ہدایت کے راستے سے گمراہی کے بعد وہ صرف ذلت سمیٹ رہے تھے، مگر ان کی آنکھوں پر بندھی گمراہی کی پٹی کے باعث یہ ذلت بھی انہیں کسی نعمت سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ تایا کے روابط بڑھ رہے تھے اور تائی کی مصروفیات۔ اپنی دانش میں وہ پیتل پر سونے کا پانی چڑھا کر ہائی سوسائٹی کا حصہ بن گئے تھے، مگر وہ نہیں جانتے تھے ان سے کیا عظیم نقصان سرزد ہوا ہے۔ ادھر اجالا سے چھوٹی بسمہ اور ندا کے چکر تائی کے گھر بڑھ رہے تھے۔ غلام محمد صاحب تھے کہ بس خاموش اور صبر سے سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ عباد کے بعد انہوں نے کئی بار اپنے دونوں چھوٹی بیٹیوں اور بیٹے کو سمجھانے اور آخرت کے عذاب سے ڈرانے کی کوشش کی تھی، مگر دوسری نوجوان نسل کی طرح ان کے لیے بھی یہ سب کتابی باتیں تھیں۔ باپ کے دکھاوے کو وہ کسی وقت کی نماز پڑھ بھی لیتی تھی۔ دماغ میں دنیاوی نفع نقصان کے خیالات ہی گردش کرتے رہتے۔ وہاں نہ آخرت کی کوئی پرواہ تھی، نہ اللہ کی ناراضگی کا کوئی خوف، معاشرے میں رسوائی کا کوئی خدشہ، ہر شے سے بے خبر، بے نیاز۔ اس دنیا میں صرف راج تھا تو دل اور اس کی خواہشوں کا، باقی ہر چیز کے لیے جیسے بے معنی ہو کر رہ گئی تھی۔ تائی آج کل ندا کو ازیت کے خواب دکھا رہی تھی، کیونکہ ندا ایک تو اس کی جانشین تھی، دوسرا وہ غلام محمد صاحب اور اجالا کو رلانا چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ازیت باہر جانے کے لالچ میں کبھی بھی ان کے کسی فیصلے سے انحراف نہیں کرے گا۔ اس کے باوجود اس عورت نے ندا کی مدد سے ان دونوں کے لیے بڑا مضبوط جال تیار کر لیا تھا۔ بسمہ کے روابط ساتھ والے گھر میں مقیم 40 سالہ عیاش بزنس مین سے بڑھ گئے تھے۔ اجالا کے غیر موجودگی میں ندا کو بتا کر وہ سارا دن وہیں گزارتی تھی۔ غلام محمد صاحب کو اجالا خود صبح فیکٹری جانے سے پہلے بیٹھک میں بٹھا کر جاتی اور گھر واپسی کے بعد انہیں وہاں سے اٹھا کر لاتی۔ انہیں علم ہی نہ تھا کہ ان کی ناک تلے کون سا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اس دن ازیت کی انگلینڈ کے لیے روانگی تھی اور اجالا کو فیکٹری سے جواب مل گیا تھا۔
असाब पहले ही काबू में नहीं थे कि दिल पर एक और बोझ आ पड़ा था। बिस्मा हस्बे मामूल साथ वालों के घर पहुंची हुई थी, जबकि निदा इसके लाख मना करने के बावजूद ताई के घर सुधार गई थी। साथ की क्या सरगर्मियां थी, उजाला इससे बाखबर नहीं थी। इस वक्त गुलाम मोहम्मद साहब की तबीयत बिगड़ने पर वो शदीद इश्ताल साथ वाले घर आई ताकि बिस्मा को थप्पड़ लगाते हुए वहां से वापस ला सके। पिछली पूरी रात की जागी हुई थी, इसीलिए सर बेहद बोझल था। इसके वहमो गुमान में भी ना था कि वो कैसा मंजर देखने जा रही है। साथ वाले घर के इस शानदार कमरे में बिस्मा बिजनेसमैन से चिपक कर बैठी थी और वो इसके गाल सहलाते हुए इस पर अपना प्यार लुटा रहा था। वो वहीं दहलीज पर ठटक गई। तभी बिजनेसमैन की नज़र इस पर पड़ी थी। अरे बड़ी साली साहिबा आई हैं, खुश आमदीद भई। बिस्मा के चेहरे का रंग उड़ गया, जबकि बिजनेसमैन के चेहरे पर फखरिया मुस्कुराहट थी। उजाला को लगा वो हिल भी नहीं सकेगी। अंदर आए उजाला साहिबा, रुक क्यों गई? वो बिछा जा रहा था। बिस्मा मौका से फायदा उठाकर चिपाक से निकल आई थी। कितने बेगैरत इंसान हो तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरी बहन के साथ इस हद तक जाने की? वो आग बगोला हुई थी। बस ना चलता था कि थप्पड़ मार मार कर इस शख्स का चेहरा सुर्ख कर देती। ताहम वो इसकी गाली पर भी मुस्कुरा दी। बीवी है मेरी, एक हफ्ता पहले ही रो रो कर निकाह किया है इसने मेरे साथ। यकीन ना आए तो जाकर पूछ लीजिए, इससे तो पूछ ही लूंगी, लेकिन पहले तुम्हारी बंदोबस्त करती हूँ। जो तुमने गंद बखेर रखा है यहाँ पर। गंद कहाँ बखेर रखा है? मैं तो दुखी इंसानियत की खिदमत करता हूँ, टूटे दिलों को मिलाता हूँ, नौजवान दिलों को सरूर हासिल करने के लिए माहौल फराहम करता हूँ। खैर आप चाहे तो आपके लिए भी तड़ाक। इससे पहले कि वो इसके साथ कोई गुस्ताखी करता, उजाला का हाथ इस पर उठ गया था। इधर असजद निदा को छोड़ने घर आया। बिस्मा ने निदा को सारी बात बता दी और वो इसे तसल्ली देती असजद का बाजू थामकर इसे बराबर वाले घर में ले आई। उजाला के लिए जो बदगुमानी इसने और ताई ने असजद के दिल में पैदा करने की कोशिश की थी, इस पर मुहर लगाने का मौका वक्त से पहले ही मिल गया था। असजद के दिमाग में चक्कर चल रहे थे। वो सारी दुनिया के बहकने का यकीन कर सकता था, मगर उजाला का नहीं। और वहाँ इस वक्त इसका यकीन टूटा। थप्पड़ खाकर अंगारा बनने वाले बिजनेसमैन की गिरफ्त में फड़फड़ाती उजाला उसे हकीकी मानों में बेमौत मार गई थी। ना कोई सवाल हुआ था, ना कोई वजाहत। चंद लम्हों पहले जिस दहलीज पर वो ठटकी थी, अब इसी दहलीज पर असजद पत्थर बना खड़ा था। वो असजद जो इसकी दुनिया था, इसका ईमान यकीन था। अगले चंद लम्हे जैसे तूफान की नज़र हुए थे। असजद की वहाँ आमद के बाद बिजनेसमैन ने उजाला की कलाई छोड़ दी थी, मगर तब तक वो पलट गया था। टूटे मान, टूटी ख्वाहिशों की किरचियों के साथ वो दिन शायद अपने आगाज से एहतताम तक इसके लिए दुख ही दुख समेट कर लाया था। इसे दुख देखकर जिनका साया शायद आने वाले अगले कई बरसों तक, ऐसे दुख के जिनका साया आने वाले कई बरसों तक इसकी हस्ती पर छाया रहना था। कितनी कोशिश थी इस रोज़ इसने खुद को बेगुनाह साबित करने की, मगर इसकी कोशिश बार आवर साबित नहीं हो सकी। इसके ख्वाबों के साथ साथ निदा और ताई माँ की ख्वाब भी अधूरे रह गए थे, क्योंकि असजद ने इस रोज़ के बाद किसी का सामना ही नहीं किया था। वो चुपचाप खामोशी से समंदर पार सुधार गया था। उजाला के लिए इसके बाद जैसे ज़िंदगी का हर मंजर ही फीका पड़ गया था। बिस्मा ने अपना रास्ता खुद चुन लिया था और निदा की शादी ताई ने ज़बरदस्ती वलीद से करा दी थी, जो इससे पूरे 3 साल छोटा था। शादी के बाद इसकी अयाशियों में मज़ीद इजाफा हुआ था। सिर्फ साथ था जिसे चुप लग गई थी और इसने दर्स जाना शुरू कर दिया था। आबाद, निदा और बिस्मा के बाद गुलाम मोहम्मद साहब हर वक्त रोते रहते थे। इनका कोड़ आराम पा रहा था। ना किसी इलाज, किसी दुआ की वो सेहतयाब हो गए थे, मगर दिल के अंदर जो ज़ख्म लग गए थे अब वो रिस रहे थे। गो अल्लाह ने इनके बच्चों के ईमान की हिफाजत की थी। वो भटक गए थे, मगर दुनिया व आखिरत की नजात इन पर हराम नहीं हुई थी। वो अल्लाह के कायम करदा हुदूद के दायरे से बाहर नहीं निकले थे। इसके बावजूद गुलाम मोहम्मद साहब की शर्मिंदगी थी कि अपने मालिक के हुजूर सजदा रेज होते हुए भी कम नहीं हो रही थी। उजाला खाली खाली निगाहों से इन्हें देखती और रो पड़ती। इसका अपना ही दुख था। फैक्ट्री से जॉब के बाद इसे एक सेठ के घर पर बावर्ची की जॉब मिल गई। फिर भरा पूरा घर था और लोग कदरदान थे, लेकिन लिहाजा खुद को बुलाने के लिए यह मसरूफियत इसकी ज़रूरत बन गई। 4 साल इसने अल्लाह से दूर सुकून की तलाश में गुजार दिए थे, मगर सुकून था कि हाथ ना आ रहा था। 4 साल बाद भी इसे आबाद का पता चला था, ना असजद का। ताया के दीगर घराने से इसका राब्ता भी ना होने के बराबर रह गया था। साद की शादी हो गई और इसने
مقامی مسجد میں اپنے دادا عبداللہ صاحب کے منصب پر امامت شروع کر دی۔ اجالا کا زیادہ وقت غلام محمد صاحب کے ساتھ ہی بسر ہونے لگا۔ انہی دنوں آباد کا سراغ لگ گیا۔ وہ سعودیہ میں تھا اور بہت اچھی زندگی گزار رہا تھا، پاکستان میں اپنے گھر کے تمام حالات سے بے خبر۔ اس نے بڑی چاہ سے اپنے باپ کو اپنے پاس بلایا تھا اور انہیں عمرہ کے ساتھ ساتھ حج کروانے کے عزم کا اظہار کیا تھا۔ غلام محمد صاحب کے ساتھ ساتھ اجالا بھی بے حد خوش تھی، کیونکہ اس نے اجالا کے لیے بہت اچھے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے اپنی تمام تر کامیابیوں کا سہرا اس کے سر باندھا تھا۔ وہی تھی جس نے اسے کچھ کرنے پر اکسایا تھا، ورنہ پاکستان میں رہتے ہوئے وہ جن سرگرمیوں میں پڑا تھا وہ سرگرمیاں اسے تباہ برباد کر سکتی تھی۔ بیٹے کی خواہش پر اپنے مالک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہوئے غلام محمد صاحب سعودیہ روانہ ہو گئے تھے۔ ان کے ویزے اور ٹکٹ کا تمام پیسہ آباد پہلے ہی بھجوا چکا تھا۔ یہ اس سے اگلے ہی روز کی بات تھی کہ اجالا کے ساتھ وہ حادثہ پیش آ گیا، وہ بھیانک حادثہ کہ جس نے اس کے لیے زندگی کے معنی ہی بدل کر رکھ دیے تھے۔ وہ نانوں کے ساتھ گھر سے نکل تو آیا تھا، مگر اب اس کا ضمیر اسے بے چین کر رہا تھا۔ یہ محبت تھی، نہ کسی قسم کا کوئی احساس، بس ایک عجیب سی بے چینی تھی کہ شاید اسے ایسے اس لڑکی کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ جو بھی تھی، جیسی بھی تھی، یا اس کے جو بھی عزائم تھے، اسے پناہ دے کر بھی پھر خود ہی اس کی عزت پر حملہ کے لیے اپنے دوستوں کو اجازت نہیں دینی چاہیے تھی۔ نانو اقصی آنٹی سے مصروف تھی اور اس کے ذہن میں مختلف تصورات آ رہے تھے۔ قریباً آدھے گھنٹے بعد اس سے رہا نہ گیا تو بیقرار سے اٹھ کھڑا۔ اوکے نانو، میں چلتا ہوں، بازار میں کچھ کام ہے، آپ کو جب جانا ہو کال کر کے بلوا لیجیے گا، میں آ جاؤں گا۔ ارے بیٹھو نا بیٹا، میں کھانا لگوا رہی ہوں۔ اقصی آنٹی فوراً اٹھ بیٹھی۔ وہ ایکسکیوز کر گیا۔ نہیں آنٹی، پھر صحیح، ابھی بہت ضروری کام ہے، کہتے ہی اس نے پاکٹ سے سیل نکال کر حمزہ کا نمبر ملایا، مگر وہ رسپونڈ نہیں دے رہا تھا۔ تبھی اس نے گاڑی میں بیٹھے بیٹھے شہریار کو کال ملائی، مگر دوسری طرف بیل جاتی رہی، کسی نے کال ریسیو نہیں کی۔ اس کا اضطراب اور پریشانی مزید بڑھ گئی۔ دوسری جانب شہریار نے ایمان کا دوپٹہ کھینچ لیا تھا۔ اتنی پارسا نہیں ہو تم جتنا خود کو پوز کر رہی ہو، وہ طنز کر رہا تھا۔ ایمان کی نگاہیں اوپر چھت کی طرف اٹھی اور وہ رو پڑی۔ ایک مرتبہ پھر اس کا کردار داؤ پر لگ گیا تھا۔ ایک مرتبہ پھر اسے عام سے گناہ گار لڑکی ہوتے ہوئے اپنی پارسائی کے لیے اپنے رب کو پکارنا پڑا تھا، اس رب کو جس کے حقوق صرف ایک بدبودار مٹی سے بنے عام سے انسان کی محبت اور چاہ میں پاگل ہو کر وہ کب سے پس پش ڈال چکی تھی۔ وہ بھاگی تھی اور حمزہ کے پاؤں اڑنے کے باعث الجھ کر اوندھے منہ زمین پر گری پڑی تھی۔ بہت ہو گیا ڈرامہ، اب دیکھتے ہیں کیسے نہیں نکلتی تم یہاں سے، غرا کر کہتے ہوئے حمزہ نے اس کے بال کھینچ لیے تھے، جبکہ شہریار کا مضبوط ہاتھ اس کے منہ پر جمع تھا۔ دو طاقتور مردوں کے مقابلے میں اس کی رہی صحیح ہمت بھی جواب دے گئی تھی۔ قریب تھا کہ اس کا دل غم کی شدت سے پھٹ جاتا۔ اس پل گیٹ پر زوردار دستک ہوئی۔ شہریار اور حمزہ دونوں ہی اس غیر متوقع دستک پر چونکے تھے۔ پھر شہریار حمزہ کو تسلی دیتے ہوئے گیٹ کی جانب بڑھا تھا۔ یہی وہ موقع تھا جب ایمان نے حمزہ کو ذرا سا غافل پا کر دھکا دیا اور اس کے سنبھلنے سے قبل ہی وہاں لاؤنج میں رکھا ڈیکوریشن پیس اٹھا کر اسے دے مارا۔ حمزہ کے سر پر ضرب پڑی اور وہ تڑپ اٹھا تھا۔ ایمان نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر بھاگی اور خود کو مصحف کے کمرے میں قید کر لیا۔ اس کا دل اس وقت بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ مصحف نے مذاق میں کہا تھا، اللہ ہے نا، اور اللہ نے حقیقت میں اس کی مدد کر کے ثابت کر دیا تھا کہ وہ ہے اپنے پکارنے والوں کے لیے ان کی شہ رگ سے بھی قریب تر۔ صرف ایک لمحے میں بازی پلٹ گئی تھی۔ شہریار نے گیٹ کھول کر باہر دیکھا تو وہاں دور دور تک کسی زی روح کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ ہوا بھی نہیں چل رہی تھی کہ وہ اسے ہوا کی دستک ہی سمجھ لیتا۔ حیران و پریشان وہ گیٹ بند کر کے واپس آیا تو سامنے حمزہ اپنا پھٹا سر پکڑے ایمان کو گالیاں دے رہا تھا۔ مصحف فل سپیڈ کے ساتھ گاڑی دوڑا کر گھر تک پہنچا تو شکست خوردہ سا شہریار حمزہ کو سہارا دے کر اپنی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بٹھا رہا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ حیران سا گاڑی سے باہر نکل گیا۔ کچھ نہیں یار، بڑی ہوشیار لڑکی ہے، آسانی سے قابو میں آنے والی نہیں ہے۔ شہریار کی سانس پھول رہی تھی۔ وہ اسے اس کے حال میں چھوڑ کر اندر چلا آیا۔ لاؤنج میں ٹیلی فون سیٹ کے قریب ایمان کا دوپٹہ پڑا تھا۔ اس نے جھک کر اس کا دوپٹہ اٹھایا اور پھر اسے تلاش شروع کر دیا۔ وہ نیچے کہیں نہیں تھی۔ تب وہ اسے صدا دیتا اوپر کے پورشن کی طرف آیا تھا اور سب سے پہلے اپنے ہی کمرے کے دروازے کو چیک کیا تھا۔ وہ اندر سے لاک تھا۔ اسے قطرے تسلی ہوئی۔ ایمان
صدا لگانے کے ساتھ ہی اس نے دروازہ ناک بھی کیا تھا، تاہم اندر سے کوئی جواب موصول نہ ہوا۔ ایمان پلیز دروازہ کھولو، میں مصف ہوں، مصف۔ وہ بار بار صدا لگا رہا تھا مگر وہاں ہنوز کوئی جواب نہیں تھا۔ ٹھیک ہے تو پھر میں دروازہ توڑ رہا ہوں۔ اس بار دھمکی کر کر ثابت ہوئی۔ دروازہ کھلا تھا اور کچھ ہی دیر میں وہ روتی ہوئی باہر آئی تھی۔ مصف نے ایک شرمندہ سی نگاہ اس پر ڈالی، پھر رخ پھیر گیا۔ سب ٹھیک ہے نا؟ جانے کس منہ سے اس نے پوچھا تھا۔ جواب میں وہ منہ چھپائے روتی رہی۔ یہ دوپٹہ پکڑو، میں پانی لے کر آتا ہوں۔ وہ اس سے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا۔ ایمان نے روتے ہوئے دوپٹہ خود پر پھیلایا۔ وہ پانی لے کر آیا تو وہ بمشکل 2 گھونٹ بھر سکی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ تھینک گاڈ۔ جانے کیوں بے ساختہ اس نے گہری سانس بھری تھی۔ آئی ایم سوری، شاید مجھے تمہاری طرف سے لاپرواہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال نانو سے اس بات کا ذکر مت کرنا پلیز، وہ التجا کر رہا تھا۔ ایمان جیسے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ساری کہانی جان گئی۔ آپ اچھے ہیں مصف صاحب، مگر آپ کے دوست اچھے نہیں ہیں۔ اگلے ہی پل وہ اسے دیکھتے ہوئے آنسو پونچھ گئی۔ مصف سر اٹھا کر اسے دیکھ بھی نہ سکا۔ مجھے احساس ہے میں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، مگر میں یہاں قطعی کسی خاص مقصد کے لیے نہیں آئی۔ میں تو مشکل میں پھنسی تھی اور اللہ نے اپنی رحمت سے آپ کو میرا مددگار بنا دیا۔ آپ نہ ہوتے تو شاید وہ پاک کو بے نیاز ذات کسی اور وسیلے سے میری حفاظت فرما دیتا، جیسے آج اس نے اپنی رحمت سے میری گناہگار ذات کو محفوظ رکھا۔ بہرحال میں آپ کے احسان مند ہوں، مگر آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوں۔ وہ آج پہلی بار اس پر کچھ واضح کر رہی تھی۔ مصف اس کی طرف دیکھنے کی ہمت نہیں کر سکا تھا۔ فی الحال میرا دنیا میں کوئی نہیں۔ کچھ وقت کے بعد ہو سکتا ہے میں یہاں سے چلی جاؤں، تب تک نانو جو بھی سمجھے آپ کے لیے میں اس گھر کے معمولی ملازمہ کی حیثیت سے رہوں گی۔ اتنا اعتبار تو آپ کر ہی سکتے ہیں مجھ پر۔ اسے پانی میں بھگو کر مارنا آتا تھا۔ مصف لب بھینچے اسے دیکھتا رہا، پھر سر ہلا کر واپس پلٹ گیا۔ اس رات نہ جانے کیوں وہ پوری رات نہیں سو سکا تھا۔ دل و اعصاب پر ایک عجیب سا بوجھ تھا۔ اگلے روز وہ حمزہ اور شہریار سے الجھ پڑا۔ میں نے کہا تھا نا وہ ایسی لڑکی نہیں ہے۔ اب ہو گیا شوق پورا؟ نہیں، اس مکار اسٹوپڈ لڑکی کو سبق سکھا کر رہوں گا میں۔ سر پر پٹی بندھے وہ مشتعل ہوا تھا۔ مصف کا پارا چڑھ گیا۔ خبردار، اب دوبارہ تمہارے دماغ میں ایسا کوئی شیطانی خیال آیا بھی تو پہلے ہی نظریں ملانے کے قابل نہیں چھوڑا ہے تم لوگوں نے مجھے۔ کیوں، تمہارا کیا معاشقہ چل رہا ہے اس سے جو نظریں ملانے کی نوبت آ گئی؟ جسٹ شٹ اپ حمزہ، انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ اوہ واو، 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی، انسانیت یاد آ گئی ہے۔ اس وقت کہاں تھی یہ انسانیت جب تجھے خوش کرنے کے لیے ہم گھنٹوں خوار ہو کر کالجز اور یونیورسٹیز کے دھکے کھاتے تھے۔ وہ جلا بیٹھا تھا۔ مصف مشتعل سا اٹھ کھڑا ہوا۔ جتانے کا بہت شکریہ، آج کے بعد تمہیں میرے لیے ایسی کوئی خواری کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ بہرحال دوبارہ میرے گھر آؤ تو اس لڑکی کو اپنی بہن سمجھ کر آنا، وگرنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ شہریار نے بات سنبھالنے کی کوشش کی تھی مگر وہ اس کا ہاتھ جھٹکتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ پچھلے 26 سالوں میں پہلی بار وہ اپنے دوستوں سے لڑا تھا اور ایک ایسی لڑکی کے لیے لڑا تھا جسے وہ ٹھیک سے جانتا بھی نہیں تھا۔ اسے یاد نہیں تھا مگر نانو بتاتی تھی کہ وہ صرف 1 سال کا تھا جب اس کی ماں اسے نانو کی گود میں ڈال کر چلی گئی تھی۔ نانو بزنس وومن تھی۔ اکلوتی لاڈلی بیٹی کی حد درمی پر اس کی شادی کے بعد قطعی تعلق کے باوجود جب وہ طلاق لے کر ان کے پاس آئی تو وہ اسے دھکے دے کر گھر سے نکال نہ سکی۔ بعد ازاں ان کی بیٹی نے دوسری شادی کر لی اور ملک سے باہر اپنی نئی زندگی میں کھو گئی۔ چھوٹا مصف نانو کی ذمہ داری بن گیا۔ پہلے انہیں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، بعد ازاں وہ اس کے ننھے سے وجود کی عادی ہوتی چلی گئی۔ کہتے ہیں اصل مال سے سود زیادہ پیارا ہوتا ہے۔ انہیں بھی نواسا پا کر بیٹی بھول گئی تھی۔ وہ بیٹی کے جیسے صرف اپنی زندگی اپنی خوشیوں سے قرض تھی۔ مصف 5 سال کا ہوا تو وہ اسے اپنے ساتھ فیکٹری لے جانا شروع ہو گئی۔ BA تک وہ ان کے ساتھ کالج کے بعد فیکٹری جاتا رہا۔ بعد ازاں ہائی اسٹڈی کے لیے وہ باہر گیا تو اس نے فیکٹری جانا چھوڑ دیا۔ پھر نانو کا بھی دل نہ لگا اور یوں وہ سب کچھ مینیجر پر ڈال کر گھر کی ہو رہی۔ مصف 2 سال کے بعد واپس آئے تو جیسے وہ زندگی کی طرف لوٹ آئی۔ ان کے گھر میں مصف اور اس کی بچپن کی 3 دوستوں حمزہ، شہریار اور شامیر کے دم سے ہی رونق تھی۔ چاروں بلا کے شریر نکمے تھے۔ شہریار کا ذاتی بزنس تھا جبکہ حمزہ کہیں جاب کرتا تھا، البتہ شامیر ابھی بھی بے روزگار ہی تھا۔ ادھر مصف ساری ذمہ داری نانو اور ان کے پراعتماد ملازمین پر ڈال کر خود عیش کر رہا تھا۔ زندگی میں کسی بھی رشتے کو قریب نہ پا کر اس کی ذات اس آزاد بیل کی مانند پروان چڑھی تھی جس کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا۔ اسے بھی رشتوں کی نزاکت و حرمت کا پتہ تھا، نہ زندگی کے صحیح چال چلن کا۔ نماز قرآن سے اس کا واسطہ اتنا ہی تھا جتنا کسی بھی آزاد گھرانے کے بچوں یا افراد کا ہوتا ہے۔ 2 سال لندن میں قیام کے دوران اس نے جی بھر کر آزادی کے مزے لٹے تھے۔ کوئی ایسا گناہ نہیں تھا جو اس نے 2 سالوں میں
खुल्लम खुल्ला ना किया हो। ताहम पाकिस्तान वापसी के बाद ज़रा सा मोहतात हो गया था। अपनी खुशी या अय्याशी के लिए अपनी बेहद प्यारी नानों को किसी भी दुख से दो चार करना इसे किसी सूरत गवारा नहीं था। ऐश अजीब बेखुद सी जिंदगी थी जिसमें कहीं किसी नफा नुकसान का ख्याल तक नहीं था। नानो अक्सर आंटी का दिल साफ करने के बाद अपनी इन दोनों की शादी का बाकायदा ऐलान करने की तैयारी कर रही थी और ईमान यहाँ आकर बुरी फंसी थी। इसे मसफ से बात करनी थी। इस रोज़ वो थकन से चूर उलझा उलझा सा घर पहुंचा तो ईमान नानो को खाना खिला रही थी। वो तबीयत की खराबी का बहाना करता अपने कमरे में जाने के बजाय वहीं लाउंज में सोफे पर टीवी चलाकर लेट गया। सुनिए, वो चौंका, फिर गर्दन फेरकर ईमान को देखते हुए उठ बैठा। जी फरमाइए, आपकी तबीयत ठीक नहीं तो चाय ले आऊं? नहीं शुक्रिया, दूध कुछ भी नहीं, प्लीज़ सो जाएं आप जाकर। मुझे जो चीज़ चाहिए होगी मैं खुद ले लूँगा। ठीक है, मगर मुझे आपसे बात करनी थी। बिल आखिर वो असल मुद्दा होंठों पर ले आई। मसफ पाँव ज़मीन पर टिकाकर सीधा हो बैठा। कहिए। वो नानो, 1-2 रोज़ में मेरा मतलब है आपकी और मेरी शादी का बाकायदा ऐलान करने की तैयारी कर रही हैं। आप प्लीज़ इनसे बात करके इन्हें रोक दें। क्यों रोक दूँ? आपको तो खुश होना चाहिए कि आपकी घड़ी हुई कहानी सच होने जा रही है। मैंने आपको पसे मंज़र बता दिया था। सो व्हाट? प्लाट आपका था, इसकी वजाहत भी आप ही करेंगी। नानो को मेरी किसी बात का एतबार नहीं है। अब वो इसकी मदद करने से साफ मुकर गया था। ईमान बेबसी लब कुचल कर रह गई थी। मुझे फिलहाल उसमें नानो को सच बताकर इनकी नाराजगी मोल लेने की हिम्मत नहीं थी और इधर वो जैसे हथेली पर सरसों जुमाए बैठी थी। बिना ईमान से मशवरा किए वो इसकी फर्जी कहानी को हकीकत का रंग देने के लिए बेताब थी। ईमान का दिल चाहा वो वहां से भाग जाए, मगर भाग भाग कर जाती तो कहाँ जाती। अब तो कोई डर भी ऐसा नहीं रहा था जो इसे पनाह दे देता। अजीब बेबसी और खामोश दुआएं थी। इधर मसफ यूं चुप साधे हुए था जैसे ये इसका नहीं किसी और का मामला हो। इसे अब इस पर गुस्सा आ रहा था, जबकि वो बेनियाज था अपने दोस्तों के साथ होने वाली झड़प की टेंशन जहन से झटकने के लिए बिना नानों की मजबूर किए फैक्ट्री जाना शुरू हो गया था। ईमान चाहने के बावजूद इससे तन्हाई में बात करने का मौका दोबारा ना पा सकी। इस रोज नानों ने इसे जबरदस्ती मसफ के साथ शॉपिंग के लिए मार्केट भेजा था। करीबन आधा रास्ता दोनों खामोश रहे, तब ईमान ही बोलने में पहल की। आप अपने दोस्तों से नाराजगी की वजह से अपसेट हैं? नहीं, वो इसकी तरफ देखना गवारा नहीं कर रहा था, मगर मुझे यकीन है आप अपने दोस्तों की वजह से अपसेट है और आप यकीन कीजिए मैं इसके लिए बहुत अफसरदा हूँ। मेरी वजह से आपको इस मौजू के अलावा कोई बात नहीं कर सकती तुम। इसकी बात दरमियान में काटते हुए वो इस पर बरहम हुआ था। ईमान इसे देखकर रह गई थी। बाकी का रास्ता फिर खामोशी की नजर हो गया था। अगले 10 मिनट में गाड़ी एक शानदार ज्वेलर शॉप के सामने रुकी थी। आओ। गाड़ी साइड पर खड़ी करने के बाद वो इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ था। मुझे कुछ नहीं खरीदना, नानो हकीकत से बेखबर हैं, आप तो नहीं। वो झिझकी थी, तभी वो फिर उलट पड़ा। तुम आती हो कि मैं खींच कर बाहर निकालूं? और वो इसके अंदाज पर हैरान रह गई, ताहम बोली कुछ नहीं। वो इसके लिए अपनी मर्जी से ज्वेलरी पसंद कर रहा था, डायमंड रिंग, ब्रेसलेट, इयररिंग्स, लॉकेट सेट, जाने क्या क्या। वो बस खामोशी से देखती रह गई। इसे यकीन था कि वो इसके बहाने अपनी किसी गर्लफ्रेंड के लिए वो सब खरीद रहा है, ताहम इसे इसके इरादों की खबर नहीं थी। अपना बायां हाथ इधर करो, डायमंड रिंग पर नजर जमाए, नया हुक्म जारी किया था इसने। ईमान ने ना चाहते हुए भी हुक्म की तामील की थी। तब इसने रिंग इसे पहनाकर चेक की, फिर बिल पे करके इसे यकसर लाताल्लुक नजर आता शॉप से बाहर निकल आया। वो आजकल इतना मसरूफ और संजीदा हो गया था कि ईमान लाख कोशिश के बावजूद इससे कोई बात ना कर पाती थी। इस रोज इसने बातों ही बातों में नानो को अपना बैकग्राउंड बताया था और वो चौंक गई थी। क्या हुआ नानो? कुछ नहीं। उसकी हैरानी पर वो अपनी परेशानी छुपा गई थी और रात में जब मसफ घर वापस आया तो इसने नानो को उठकर इसके कमरे की तरफ जाते हुए देखा। शायद वो इसके बारे में जानकर परेशान हो गई थी और अब मसफ से इस फर्जी ताल्लुक का एहतमाम चाहती थी। कितनी खुशगवार सोच थी ये कि वो किसी नए इम्तिहान में नहीं पड़ेगी। आज नहीं तो कल जरूर इसकी वापसी का कोई रास्ता निकल आएगा, मगर वो नहीं जानती थी कि वहाँ मसफ क्या तय किए बैठा है। इसके इरादों की खबर इसे ऐन तकरीब वाले रोज हुई थी, जब इसके बुखार की परवाह किए बगैर इसने ना सिर्फ बाकायदा दुल्हन बनाया गया बल्कि मसफ ने चालाकी से दोबारा निकाह के बात भी उड़ा दी थी। नानो से इसने ये ही कहा था कि वो शादी की पूरी रस्म अदा करना चाहता है और ये कि पहले निकाह के इसके लिए कोई अहमियत नहीं रही। वो एहतजाज करना चाहती थी, नानो को सब कुछ सच सच बताकर इनसे इस झंझट से निकलना चाहती थी, मगर
इतने मेहमानों के बीच वो जैसे पिंजरे में कैद चिड़िया की मानिंद फड़फड़ा कर रह गई थी। लोगों के बीच फिर तमाशा लगा था इसका और वो फिर हार गई थी। नानो खुश थी, मसफ का इसे पता नहीं था। ताहम निकाह के बाद यूं ही अचानक इसकी नजर उठी तो वो इसे हमजा, शहरियार और शामिर के दरमियान खुशगवार मूड में खड़े देखकर शद्दत रह गई। ये कैसा खेल खेला था इसने कि अपना नाम देकर इसकी इज्जत के लुटेरों के साथ सुलह कर ली थी। इसे पता ही ना चला कि कब इसकी आंखें आंसुओं से भर आईं। काश इस मौके पर इसके बाबा इसके पास होते तो वो इनसे जरूर कहती, अब्बा देखिए अल्लाह ने मेरे साथ क्या किया है। मगर वो इसके पास ही तो नहीं थे, इसका कोई भी अपना इसके पास नहीं था। तभी वो बिलक बिलक कर रोना शुरू हो गई थी। नानो जो खुशी से फूले नहीं समा रही थी, इसके अचानक अफ्ताब पर बौखला कर रह गई। खुद मसफ घबरा कर इसके पास चला आया था। दोनों को ही इसके यूं शिद्दत से रोने की वजह समझ में नहीं आ रही थी। मेरा ख्याल है बच्ची घबरा गई है, नानो रोहानसी हो रही थी। मसफ ने इसका सर्द हाथ थाम लिया। आप इसे कमरे में ले जाएं नानो, मैं खाने वगैरह का इंतजाम करता हूँ। वो शायद इसके यूं अचानक रोने की वजह समझ गया था। नानो रिश्तेदार खवातीन की मदद से इसे मसफ की फुल डेकोरेटेड कमरे में ले आई थी, जिसे थोड़ी देर पहले ही इसके दोस्तों ने सजा कर गए थे। मेरा ख्याल है वो हमें यहाँ देखकर हर्ट हुई हैं। हमजा ने इसके जाने के बाद सबसे पहले राय पेश की थी। शहरियार और शामीर ने भी इसकी ताकीद की थी। अभी वो जानती नहीं है ना कि तुम लोग साले बन गए हो। वो मुस्कुराया था। जवाब में तीनों ने मुस्कुरा कर उसे एक एक मुक्का रसीद किया था। रात गए थकन से चूर वो कमरे में आए तो ईमान चुप चुप सी ग्लास विंडो में खड़ी जाने बाहर क्या तलाश कर रही थी। वो कमरा लॉक करता कुछ सोचते हुए इसके करीब आया। अस्सलाम वालेकुम। वो चौंकी थी और पलट कर इसे देखते हुए फिर आज़ारदा हो गई। मेरा ख्याल है तुम वहाँ आसमान पर वो सितारा तलाश कर रही हो जिसे मुझे तोड़कर लाना होगा। वो मुस्कुराया था। सच्ची खुशी इसके खूबसूरत चेहरे से फूट पड़ी थी। तभी वो फिर रो पड़ी। क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? आवाज भी भारी हो रही थी। वो मुस्कुराया। क्या किया है मैंने? पूरी इज्जत और मान के साथ अपना नाम ही तो दिया है, ये जाने बगैर कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ। नहीं, सब कुछ जान कर ही किया है। अलबत्ता तुम नहीं जानती कि जिस फैक्ट्री में तुम कई साल काम करती रही थी वो मेरी ही है। व्हाट? वो वाकई हैरान रह गई थी। वो इसे कंधों से थाम कर बेड पर ले आया। यकीन ना आए तो सुबह साथ चलना। वो अब भी मुस्कुरा रहा था। ईमान ने इसके हाथ अपने कंधों से हटा दिए। मैं ये सब नहीं चाहती थी। वो अब इस्तिराब का शिकार थी। क्यों? तुम ये चाहती थी कि नानो निकाह के बगैर हमें एक कमरे में घुसा देती और फिर उसने दांस्ता लब दबाए। वो बेकरारी से इसके पहलू से उठ खड़ी हुई। ऐसा कुछ नहीं चाहा मैंने, सिर्फ पनाह चाहती थी आपसे और कुछ नहीं। चलो पनाह के साथ साथ प्यार, मोहब्बत, इज्जत, तहफ़्फ़ुज़ और बहुत कुछ भी मिल गया तो क्या हुआ? तुम्हें तो खुश होना चाहिए। मगर मैं खुश नहीं हूँ। फौरन वो धाड़ी। कभी भी खुश नहीं रह सकती आपके साथ, क्योंकि मैं किसी और को चाहती हूँ। इसने कहते ही रुख फेर लिया था। इधर मसफ का चेहरा पल में तारीख हो गया था। क्या बकवास है ये? बकवास नहीं, हकीकत है। मैं असजद को चाहती हूँ। इस असजद को जो मेरा बचपन का साथी है, जिससे मेरे दुख और सुख साझे हैं, जो सिर्फ मेरे लिए। वो बोल रही थी, मगर मसफ को लग रहा था जैसे कोई इसके मुंह पर थप्पड़ रसीद कर रहा हो। इसमें मजीद कुछ सुनने की हिम्मत नहीं रही, लिहाजा लब भींच कर जब्त का मुजाहरा करता वो कमरे से निकल गया था। ईमान इसके जाने के बाद थकी थकी सी बेड पर आ बैठी। इसे वो सब एक ख्वाब लग रहा था, भयानक ख्वाब। जाने इसके साथ ही ऐसा क्यों हुआ था? उजाला से ईमान बनकर भी वो जिंदगी की आजमाइशों से दामन नहीं छुड़ा सकी थी। इसे याद आया था इस रोज खराबी तबीयत के बावजूद वो काम पर जाने के लिए उठी थी, क्योंकि सेठ के घर मेहमान आने थे और इसे इनके लिए बहुत सी डिशेस का एहतमाम करना था। भाभी ने इसे मना किया था। खुद साथ भी इसके लिए जॉब के हक में नहीं था, मगर वो इसकी तसल्ली के लिए पर्दे में आती जाती थी। मोहल्ले वालों के लिए कि इसके लिए मुख्तलिफ राय थी। कोई इसकी तारीफ करता था तो कोई इससे मुश्किल वक्त में घर को सहारा दिया, तो कोई इसका नाम सुनते ही कानों को हाथ लगाता कि इसका किरदार सही नहीं। हालांकि इसने हमेशा मोहताज जिंदगी गुजारी थी। फैक्ट्री जाने के अलावा कभी बिला जरूरत घर से बाहर कदम नहीं निकाला था। फैक्ट्री में काम के दौरान भी सबके साथ इसका रवैया लिया दिया सा ही रहता था। इसके बावजूद दुनिया इससे खुश नहीं थी, मगर इसे अब दुनिया के खुश होने ना होने से फर्क भी कहाँ पड़ता था। असजद के पाकिस्तान से चले जाने के बाद इसके लिए जैसे हर चीज बेमायनी हो गई थी। इस रोज खराब तबीयत के बावजूद वो घर से निकल आई थी। सेठ की बीवी और माँ घर पर नहीं थी, सिर्फ मुलाजमें थी। वो आकर पछताई, मगर अल्लाह का नाम लेकर काम में लग गई।
دوپہر تک اس کا بخار مزید بڑھ گیا۔ کچن میں مزید کھڑی رہنا اب اس کے لیے مشکل ہو رہا تھا، لہٰذا دوپٹے سے پسینہ پوچھتی وہ اجازت لینے کے لیے سیٹھ کے پاس آئی تھی، جو شراب کے نشے میں دھت بیٹھا مہمانوں کا انتظار کر رہا تھا۔ آصف صاحب، میں نے کھانا تیار کر دیا، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں گھر جا رہی ہوں۔ ابھی نہیں جا سکتی آپ، فوراً وہ بولا۔ اجالا کا دل دھڑک اٹھا۔ کس نے فری کیا ہے آپ کو؟ اچانک وہ بدلے تیوروں کے ساتھ بولا تھا اور اجالا جیسے فریز ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ اٹھا تھا اور اس نے سب سے پہلے اجالا کے منہ پر ہاتھ جمایا تھا۔ یہ سب اتنا اچانک اور غیر متوقع تھا کہ وہ کچھ سمجھ ہی نہ سکی۔ سیٹھ نے اسے اوپر والے فلور پر اپنے کمرے میں قید کر دیا، ساؤنڈ پروف۔ اس کمرے میں اس کی آواز دیواروں سے ٹکرا ٹکرا کر واپس آتی رہی اور وہ اسے بد ارادے سے قید کر کے اسی پل کمرے سے نکل گیا۔ صبح سے دوپہر اور دوپہر سے شام اس نے رو رو کر اپنی آنکھیں سجا لی تھی، مگر وہاں کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ سیٹھ کے ارادے کیا ہیں اور یہ کہ وہ اس کے ساتھ کیا کرنے کی ٹھانے ہوئے ہیں۔ بھوک، پیاس اور بخار نے الگ نڈال کر چھوڑا تھا۔ اس میں اتنی سی سکت بھی نہیں تھی کہ وہ ونڈو کے شیشے توڑ کے ہی وہاں سے فرار کی کوئی کوشش کر سکتی، اسی لیے وہ صرف کمرہ اندر سے لاک کر سکتی تھی، اور وہ اس نے کر لیا تھا، مگر کب تک؟ ایک روز، 2 روز، 3 روز، وہ نہیں جانتی تھی کہ 3 دن گھر واپس نہ جانے پر اس کے بھائی اور بھابھی کا کیا حال ہوا ہوگا۔ انہوں نے اس کے بارے میں کیا سوچا ہوگا، کتنا غلط سمجھا ہوگا اسے۔ سب ختم ہو گیا تھا، جیسے سب کچھ وہ قدرت کے اسے آزمائش پر صرف رو سکتی تھی اور رو رہی تھی۔ اسے اس اجنبی کمرے میں قید ہوئے تیسرا دن تھا جب سیٹھ اس رات اپنے ساتھ 2 اور لوگوں کو بھی لے آیا تھا۔ شاید اس میں مزید برداشت کی ہمت نہیں رہی تھی۔ وہ لوگ دروازہ توڑنے کے در پہ تھے اور ادھر بھوک، بیماری سے نڈال اجالا کی جان جیسے حلق میں اٹک گئی تھی۔ عزت گنوانے کے بعد موت کا تصور اس کے لیے بے حد بھیانک تھا۔ یہی وجہ تھی کہ 4 سال بعد اسے پھر اللہ یاد آیا تھا۔ وہ جانتی تھی اس لمحے اللہ کے پاک ذات کے سوا دنیا کی کوئی طاقت اسے نہیں بچا سکتی۔ عزت گنوانے کے بعد زندہ بچ جانا کوئی معنی بھی نہیں رکھتا تھا، لہٰذا اللہ سے اپنی عزت کی حفاظت کی دعا مانگتی آخری کوشش کے طور پر لڑکھڑاتی اٹھی تھی اور طاقت سے جو چیز بھی ہاتھ میں لگی اس نے ونڈو پر دے ماری۔ باہر گپ اندھیرے میں صرف لان کی لائٹیں چل رہی تھی، نہ کچھ دکھائی دے رہا تھا، نہ سمجھ میں آ رہا تھا۔ ونڈو کا شیشہ صرف اتنا ٹوٹا تھا کہ وہ زخمی ہو کر ہی صحیح مگر باہر نکل سکی۔ اگر سیٹھ کا کمرہ 2nd یا 3rd فلور پر ہوتا تو شاید وہ کبھی وہاں سے بچ کر نہ جا سکتی۔ ونڈو سے باہر کودنے کے بعد وہ زخم کی پرواہ کیے بغیر بھاگ کر گیٹ کے قریب آئی تھی، جہاں موجود کتے نے بندہ ہونے کے باوجود اسے دیکھ کر بھونکنے کے ساتھ ساتھ اچھلنا کودنا شروع کر دیا۔ گیٹ لاک نہیں تھا، پھر بھی وہ اسے کھول کر باہر نکلتے ہوئے ہانپ گئی تھی۔ سب کچھ جیسے ڈرامائی ہو رہا تھا۔ اللہ کی مدد شامل ہو تو وہ کیسے اپنے بندوں کو بھنور سے سلامت نکال لیتا ہے، اس وقت وہ جان پائی تھی۔ کتے کے بھونکنے کی تیز آواز پر وہ لوگ جو اسے شکستہ عمارت کی مانند مسمار کر دینا چاہتے تھے بھاگ کر باہر آئے تھے، مگر تب تک وہ کافی دور نکل آئی تھی۔ پھر بھی انہوں نے اس کا پیچھا کیا تھا۔ وہ عزت جانے کے لیے سیٹھ کے گھر سے بھاگ آئی تھی، مگر دل بچانے کے لیے مصف علی میر کے گھر سے نہ بھاگ سکی۔ جانے ابھی اس کی تقدیر میں اور کس کس سے بھاگنا لکھا تھا۔ شدید تھکن، بخار اور الجھن کے باوجود وہ بیڈ پر بیٹھی بنا لباس تبدیل کیے سو گئی۔ اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ مصف دوبارہ کمرے میں آیا تو وہ سمٹ کر سو رہی تھی۔ وہ ایک نظر اس پر ڈالتا گہری سانس بھر کر بیڈ کی دوسری سائڈ پر آ بیٹھا۔ اجالا کی آنکھ کھلی تو وہ اسے قریب بیٹھا دیکھ کر فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کا خیال تھا وہ اب اسے بستر چھوڑنے کا کہے گا اور کہے گا اسے نیند آ رہی ہے، لہٰذا وہ اس کے بستر سے اٹھ جائے، مگر اس نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ صرف خوبصورت آنکھوں کی سرخی اس کے اندر کا حال خوب واضح کر رہی تھی۔ کیا تم مجھے بتاؤ گی کہ اس وقت تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا اور تم کیوں بھاگ کر آئی تھی؟ کچھ دیر خاموشی کے بعد کمرے میں اس کی آواز گونجی تھی۔ اجالا کے ہاتھ اپنے گلے پر رک گئے۔ وہ زیور اتارنے کی کوشش میں تھی۔ سب بتاؤں گی، مگر کیا آپ میرا یقین کریں گے؟ ہاں، کروں گا۔ وہ اس کی طرف دیکھ نہیں رہا تھا۔ اجالا اپنے ہاتھوں کے ناخن سے کھیلتی اسے شروع سے آخر تک تمام حالات و واقعات سے آگاہ کرتی گئی، یہاں تک کہ اپنے تایا غلام عباس کے اپنے مذہب سے پھر جانے کے حوالے سے بھی۔ مصف اس دوران بالکل خاموش تھا۔ اب کہاں ہوتے ہیں وہ؟ اور جس بیوی کو وہ شخص چھوڑ چکا ہے، اس کا کیا بنا؟ پتہ نہیں۔ تایا سے علیحدگی کے بعد انہوں نے دوبارہ کسی سے رابطہ ہی نہیں رکھا، اور بیٹا بھی وہ ساتھ ہی لے گئی تھی۔ یعنی اسجد غلام عباس کا بھائی؟ جی، تایا کا بڑا بیٹا اور اسجد کا بڑا بھائی۔ تمہیں پتہ ہے اس کا نام کیا ہے؟ اس نے رخ پھیرا تھا۔ اجالا سر نفی مساری لا گئی۔ نہیں، مگر آپ یہ سب کیوں پوچھ رہے ہیں؟
इसी लिए ताकि तुम इस इमरजेंसी शादी की वजह जान जाओ। जानना चाहो कि हजरत गुलाम अब्बास का बड़ा भाई कौन है? मैं तुम्हारा शोहर मसफ अली मीर। एकदम वो जज्बाती हुआ था। उजाला हैरानी से बिना पलक झपके इसे देखती रही। मुजरिम है वो शख्स मेरा, जिसने जिंदा होते हुए भी हमेशा बाप की शफकत से महरूम रखा मुझे, और अब इसका बेटा भी मेरा मुजरिम है, जिसने बीवी होते हुए मुझे इसकी सच्ची मोहब्बत से महरूम कर दिया। वो इसके सामने कमजोर पड़ना नहीं चाहता था, तब भी उठ गया। उजाला का दिल जोर से धड़क उठा। तुम उजाला हो या ईमान, जो भी हो, दोनों ही नाम बहुत सूट करते हैं तुम पर। कुछ रोज पहले जाने क्यों मुझे लगा कि अगर मैं तुम्हारी जैसी लड़की के साथ जिंदगी गुजारूंगा तो मेरी जिंदगी तारीख नहीं होगी। जो मजबूती मैंने तुम्हारे किरदार के हवाले से देखी, फैक्ट्री मैनेजर से जानी, इसके बाद मुझ पर वाजिया हुआ कि औरत की असल खूबसूरती ईमान की, किरदार की हिफाजत की होती है। कचरा तो किसी भी शख्स को घर में अच्छा नहीं लगता, मगर वो कहते हैं ना कि नेक मर्द के लिए नेक औरत और बद मर्द के लिए बद औरत होती है। तो फिर तुम मुझे कैसे मिल सकती हो? जबरदस्ती भी कभी कोई ताल्लुक बन पाया है किसी से? गिलास विंडो से पर्दा हटाकर बाहर यासियत से देखता, वो भारी आवाज में कह रहा था। उजाला शर्मिंदा से उठकर इसके पास चलिए। आप बहुत अच्छे हैं। कोई भी अच्छी लड़की हर मोड़ हर कदम पर अच्छी लड़कियां नहीं मिलती। अपने उसूल, अपने रंग होते हैं जिंदगी के। जिस तरह किताब में हर बाप एक जैसा नहीं होता, इसी तरह जिंदगी के स्टेज पर हर किरदार एक जैसा नहीं होता। ऐसे ही होते हैं कुछ लोग जिनके हिस्से में सिर्फ प्यास आती है, सिर्फ प्यास। इसे बोलने का मौका दिए बगैर वो फिर जज्बाती हुआ था। उजाला कसूर ना होते हुए भी सर झुका गई। आपके बाजू का जख्म कैसा है अब? वो इसका ध्यान बटाना चाहती थी। मसफ बेकरार सा विंडो से पलट गया। ठीक है, मगर मैं इस जख्म को कभी बढ़ने नहीं दूंगा। ये जब तक रिश्ता रहेगा मुझे याद रहेगा मेरी जिंदगी में कोई आया था। वो अब ड्रेसिंग टेबल की दराज पर झुका था। और ये लो, ये सब मेरी तरफ से तुम्हारे लिए हैं। जब यहाँ से जाओ तो ये सब चीज़ें तोहफतन अपने साथ ले जाना प्लीज़। ड्रेसिंग टेबल की दराज से कुछ रोज़ पहले इसके साथ खालिस अपनी पसंद से खरीदी जाने वाली ज्वेलरी वो अब इसकी नज़र कर रहा था। उजाला हक्का बक्का सी देखती गई। बुरा मत मानना, मगर मैं हजरत गुलाम अब्बास से जुड़ी हर चीज़ से नफरत करता हूँ, यहाँ तक कि इसके बाप से भी। इसीलिए इसका नाम मेरे नाम का हिस्सा नहीं है। ताहम इसकी महबूबा से शायद मैं कभी नफरत ना कर पाऊँ, और इसकी वजह खुद मैं भी नहीं जानता। तुम्हें जितने दिन यहाँ रहना है रहो, जब जाने लगो तो चुपके से चली जाना प्लीज़। इसका सर दर्द की शिद्दत से फट रहा था। उजाला एक अजनबी शख्स की खुद से इतनी चाह पर हैरान ही तो रह गई थी। वो एक मरतबा फिर कमरे से निकल गया था, ताहम वो उलझी सी वहीं खड़ी रही। इस वक्त वो शख्स क्या क्या मुनक्किश नहीं कर गया था इस पर। मुनकशफ बहते अश्कों की तसल्सल में रवानी कम आई। ऐसा लगता है दरियाओं में पानी कम है। तूने दामन में समेटे हैं ज़माने कितनी, ए मोहब्बत तुझे इंसान सा फानी कम है। शाम के साए ढल रहे थे। मार्बल लगे शानदार घर में जोड़ों के दर्द के साथ तनहा बैठी शहनाज बेगम, जिसे अब घबराने लगी थी, अजद मुल्क से बाहर था, और वलीद की जो सरगर्मियाँ थी वो अब इनकी निगाह से ओझल ना रह सकती। वो ड्रिंक करने लगा था। 4 पैसे हाथ आ जाने के बाद इसके तौर तरीके भी हाई सोसाइटी वालों जैसे हो गए थे। 5 वक्त की नमाज और कुरान की बातों पर अब वो अपने दोस्तों का मजाक उड़ाता। सिर्फ 19 साल की उम्र में उसने कदम बदकारी की दलदल में भी उतार दिए थे। शहनाज बेगम सब कुछ देख रही थी मगर खामोश थी। गुलाम अब्बास साहब पर अब बहुत से भेद खुल रहे थे। गरीब मुसलमानों की मजबूरियों को जांच कर इनसे इनकी दुनिया और आखिरत की सुर्खरुई खरीदने वालों के मजालिम बहुत भयानक थे। वो शख्स अब जान रहा था कि हकीकत क्या थी। बड़े पैमाने पर सारे मुल्क में भूख बिखेर देने वालों के अपने ज़मीर और ईमान तो कब के बिक चुके थे। अब तो सिर्फ मुसलमान होने का लेबल रह गया था इन पर। मगर ये बड़े पैमाने पर सारे मुल्क में बिखरने वाली भूख वहाँ इन गरीब मेहनत कश सफ़ेद पोशों की जिंदगियों के कैसे कैसे दुख और तूफान ला रही थी। शायद इस तरह अभी किसी का ध्यान ही नहीं जा रहा था। अंदर से काफिर और बाहर से बज़ाहिर मुसलमान वो लोग किसी तबाही की तरह आवाम को धकेल रहे थे। अगले रोज़ वो अभी शाहमीर के घर से आया था कि नानो की हुजूर उसकी पेशी लग गई। उजाला बड़े मज़े से इनकी पुश्त पर खड़ी इनके बालों में मसाज कर रही थी। वो सरसरी सी एक नज़र इस पर डालता मजबूरन वहीं चला है। अस्सलाम वालेकुम नानो। वालेकुम अस्सलाम। नानो के तेवर खतरनाक थे। वो फिर उजाला को देखता इनके करीब हो बैठा। क्या बात है नानो,
कल परसों से नाराज सी लग रही हैं। मैं क्यों होने लगी तुमसे नाराज? मेरा क्या वास्ता है तुमसे? नानो भरी बैठी थी। मसफ को जोर का झटका लगा। अरे ऐसा क्या कर दिया है मैंने जो आपने सारे वास्ते ही खत्म कर दिए? हाँ, तुम क्या करोगे? 30 से ऊपर के हो गए, अभी तक लड़के बालों वाली हरकतें नहीं गई तुम्हारी। मैं तो बेकार पुर्जा हूँ, मुझे तो छोड़ो, मगर बीवी का ख्याल तो करो। रात गए तक तुम्हारा इंतजार करती रहती है। इधर फैक्ट्री में नुकसान पर नुकसान हो रहा है, मगर तुम्हारी जूती को परवाह नहीं है। सोच क्या रखा है तुमने? आखिर वो इस पर उलट पड़ी। मसफ इन्हें देखकर रह गया। आज मैं हूँ, कल का निजाम चल रहा है, घर का निजाम चल रहा है। कल आंखें बंद कर दूंगी तो क्या भूखे मरोगे? आने वाले बच्चों का क्या होगा? क्या भीख मंगवाओगे इनसे, या इन्हें भी अपनी तरह आवारा गर्द बनाकर दूसरों को खिलाओगे? गुस्से ने नानो का चेहरा गजबनाक कर दिया था। वो एक लफ्ज ना कह सका। नानो जिंदगी में पहली बार इस पर यूं गुस्सा हुई थी। आई एम सॉरी नानो। बहुत देर खामोशी के बाद वो महज यही कह सका। उजाला ने लब दबाकर अपनी मुस्कुराहट का गला घोंट दिया। वो कमरे में आए तो वो इसके पीछे ही चली आई। नानो की बातों को दिल पर मत लीजिएगा, असल में आजकल इनकी तबीयत ठीक नहीं, तो मिजाज थोड़ा चिड़चिड़ा हो गया है। इन्हें क्या पता, यही तो उम्र है जिंदगी को एंजॉय करने की। जहाँ तक फैक्ट्री की बात है तो मैं ज्वाइन कर लूंगी। अब आप में या मुझ में कोई फर्क थोड़ी है। थोड़ी बेतकल्फी से वो बेड पर इसके करीब बैठ गई थी। मसफ खा जाने वाली निगाहों से इसे देखता रुख फेर गया था। और जहाँ तक बच्चों की बात है तो वो तो हम होने ही नहीं देंगे, सो आप इनकी बेफिक्र मत करें। मुझे तो इतना अच्छा लगता है सारा दिन घर में आज़ाद रहना। तुम चुप करती हो या मैं खिड़की से उठाकर फेंक दूँ तुम्हें? अचानक वो दौड़ा था। उजाला बमुश्किल हंसी जब्त करती खामोश हो बैठी। खाना लाऊं आपके लिए? थोड़ी देर बाद फिर इसकी जुबान में खुजली हुई थी। वो चुप बैठा, तभी वो संजीदा हुई। क्या बात है, आप परेशान दिखाई दे रहे हैं? कोई बात नहीं है, तुम जाओ यहाँ से। क्यों जाऊं? अगर ये आपका कमरा है तो मेरा भी है। तुम्हारा कमरा नहीं है, अंजाम जानती हो इस कमरे में सोने का। अचानक दहाड़ कर वो इसकी आंखों में देखते हुए बोला था। उजाला बेसाख्ता नजर चुरा गई। मत इतना आजमाओ मुझे कि टूट कर बिखर जाऊं। जब यह तय है कि तुम्हें यहाँ से जाना है तो मत आदि बनाओ इस घर के मकीनों को अपना। जो ताल्लुक कागजी है इसे कागजी ही रहने दो। बहुत सादा दिल, बहुत बोली है मेरी नानो, इन्हें मजीद बेवकूफ़ मत बनाओ। खुदा का वास्ता है तुम्हें। वो चटक गया था। उजाला झुका सर उठाकर एक नज़र इस पर डालती वहीं इसके कदमों में बैठ गई। मैं जानती हूँ मेरी वजह से आप बहुत अजियत से गुजर रहे हैं, और मैं भी ये मानती हूँ कि मैंने किसी तौर पर ऐसा नहीं चाहा था। जो हो गया, मगर मैं आप पर वाज़ा कर देना चाहती हूँ, मुझे अब यहाँ से कहीं नहीं जाना। इस कमरे में मेरे लिए कोई जगह हो या ना हो, इस घर में मरने के बाद ही जाऊँगी, ये याद रखिएगा। किसे बहला रही हो? मुझे या अपने आप को? अभी तुम्हारा असजद गुलाम अब्बास मिल जाए तो फिर भी नहीं जाऊँगी। इसका दिल एक लम्हे के लिए ठहरा था, मगर इसने दिल की परवाह ना करते हुए जैसे फैसला कर लिया था। मसफ ने सर झटक कर इसकी बात को हंसी में उड़ाया था। इस रोज़ मौसम सुबह से ही खासा गर्म था। उजाला की तबीयत ठीक नहीं थी, सो नानो ने इसे ज़बरदस्ती मसफ के साथ डॉक्टर के पास भेज दिया था। डॉक्टर से फारिग होकर वो नानो की हिदायत पर मार्केट चली आई थी, और यही मसफ ने इसे बताया था शहरियार की शादी हो रही है, मैं कुछ रोज़ तक घर नहीं आ सकूंगा। इसका इसरार है कि तुम सगी बहन की तरह इसकी शादी में शिरकत करो, क्योंकि इसकी अपनी कोई बहन नहीं है। शामिर और हमजा भी तुमसे बहुत शर्मिंदा है, बल्कि हमजा तो आज शाम की फ़्लाइट से ही बाहर जा रहा था। मैंने और शहरियार ने ज़बरदस्ती रोक लिया। बहरहाल अगर तुम इन सब को माफ़ करने का हौसला कर सको तो मेरे साथ चलना, इन्हें बहुत खुशी होगी। बसूरत दिगर तुम पर कोई दबाव नहीं है। वो खिड़की से बाहर देख रही थी। मसफ की इतला के बाद इसे देखने लगी। ठीक है, मैं चलूंगी आपके साथ, मगर नानो वो भी साथ ही चलेंगी। बचपन से एक दूसरे के घरों में आने जाने और रहने की आदत है हमें। नानो के बचपन से? वो हंसी थी। मसफ ने एक नज़र इसे देखने के बाद रुख फेर लिया था। यूं लगता था जैसे वो पत्थर ही हो गया। शहरयार और इसके होने वाली बीवी के लिए बहुत सी चीज़ें खरीदने के बाद वो घर वापस लौटे तो दोनों का ही थकन से बुरा हाल था। इसी रोज शाम में वो मसफ के साथ जाने के लिए हल्की फुल्की सी तैयारी के साथ कमरे से निकली तो वो जो नानो के साथ बातों में मगन था एकदम से ठटक कर इसे देखने लगा। अच्छी लग रही हूँ ना नानो? उसकी महवियत पर शरारत से मुस्कुराती वो नानो पर झुकी तो मसफ ने जल्दी से नजरें फेर ली। रास्ते में वो इसे बता रहा था, तुम्हें शायद खबर ना हो, मगर मुझे अभी कुछ रोज पहले पता चला है गुलाम अब्बास की सेकंड वाइफ की डेथ हो गई है, और इसका जो छोटा बेटा था वलीद, इसे किसी ने एक कॉल गर्ल के लिए कत्ल कर दिया। बेटी भी घर से फरार हो गई है। कुछ नहीं रहा इस शख्स के पास सिवाय पछतावों और खामोशी के। वो बता रहा था और उजाला को लग रहा था जैसे उसका सारा वजूद सट पड़ गया हो। फटी फटी आंखों के साथ वो कितनी बेयकीनी से इसे देख रही थी। इतनी जल्दी इस शख्स का हिसाब क्लियर कर दिया था अल्लाह ने।
इतनी जल्दी नफा और नुकसान का भेद खोल दिया था इस पर, इसे पता ही ना चला कब आंसू इसकी गालों पर फिसल गए थे। नानो अब मसफ से कुछ कह रही थी, मगर उजाला को लगा जैसे उसका दिमाग सुन हो गया हो। शहरयार के घर इसका खासा शानदार इस्तकबाल हुआ था। हमजा और शामिर भी वहीं थे। वो सुन अज़ा के साथ चुपचाप सी नानों के साथ ही जुड़ी बैठी थी। शहरयार, शामिर और हमजा बार बार आकर इसे तंग कर रहे थे, मगर वो इनकी शरारतों पर जवाबन मुस्कुरा भी नहीं सकी। तभी हमजा ने मसफ से कहा, लगता है भाभी ने अभी तक हमें माफ़ नहीं किया। ऐसी कोई बात नहीं है, वो असल में बहुत अपसेट है। चलो तुम कहते हो तो मान लेते हैं। वैसे तो तुम हो बहुत खुश नसीब, क्योंकि तुम्हें वो लड़की मिली है जिसके चेहरे पर किसी फेशियल, किसी मेकअप की चमक नहीं, बल्कि ईमान के नूर की चमक है। और मैं जानता हूँ इसकी सोबत में बहुत जल्द तुम बहुत अच्छे इंसान बन जाओगे। बन गया हूँ यार, अब और क्या बनना है। ठंडी सांस भरते हुए इसने तिरछी नज़र से नानों के साथ जुड़ी बैठी उजाला को देखा। हमजा मुस्कुरा दिया। रात वो ईशा की नमाज से फारिग हुई तो शहरयार इसके पास चला आया। भाभी, वो आपका बिस्तर मसफ के कमरे में लगाना है या मैं नानों के साथ सोऊंगी। शहरयार की बात पूरी होने से पहले वो बोल पड़ी थी। वो मुस्कुरा कर रह गया। अगले रोज वो कदरे फ्रेश थी। मसफ बेदार होकर नानों के पास आया था। वो अब इनकी गोद में सर रखे लेटी इनकी हिदायतें सुन रही थी। वो भी पास आकर बैठ गया। नानो, ये जाती है, बीवी मेरी और कब्जा आपका। खुद को बीवी के काबिल बनाओ, फिर शिकवा करना। नानो के आज कल मिजाज ही बदले हुए थे। वो तड़प उठा। क्या मतलब आपका? फैक्ट्री जाने लगा हूँ, दोस्त यार सब छोड़ दिए हैं, शाम ढलते ही घर की राह लेता हूँ। अभी भी काबिल नहीं हूँ? अपने आप से पूछो ये सवाल। आप बदल गई हैं नानो। मुझे पता है इस सायरा ने तावीज़ पिलाकर अपना हम नवा बना लिया आपको। माँ बाप तो छीन ही गए थे, नानो भी मेरी नहीं रही। इसका अंदाज ऐसा था कि उजाला की हंसी निकल गई। देख लूंगा मैं तुम्हें, जरा हाथ लगो बस। वो अब वो इसे धमका रहा था। वो हंसती रही। रात मेहंदी का फंक्शन था। नानो की फरमाइश पर ख्वाहिश ना होने के बावजूद वो बहुत अच्छी तरह से तैयार हुई थी। सी ग्रीन कलर मसफ का फेवरेट था, इसने वही पहना था, जबकि खुद मसफ रफ हुलिये में ही फिर रहा था। उजाला ने पहली बार इसे दिल की नज़र से देखा था। वो वहाँ मौजूद सब मर्दों में सबसे ज़्यादा हसीन और वजीह था। रफ हुलिये में भी इसकी शख्सियत बहुत सी लड़कियों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर रही थी। शहरयार को मेहंदी लग रही थी और वो इसके बराबर में बैठा सबसे छेड़छाड़ में मसरूफ था। अचानक कुछ सोचकर उजाला का सुकून जैसे रुखसत हो गया। इसने हैसियत को खोया था। खो देने की हैसियत, अजीब सी तकलीफ इसके लिए गैर शनाशा नहीं थी, मगर सब कुछ खो कर जो कुछ इसने अल्लाह की करम नवाजी से पाया था, अब इससे भी हाथ धो लेने की हिम्मत इसमें नहीं थी। वो जानती थी इसमें ऐसा कुछ भी नहीं कि कोई हमेशा के लिए सिर्फ इसका होकर रहे, मगर इसका यह भी ईमान था कि अगर वो पूरे खुलूस और यकीन के साथ अपने रब, अपने अल्लाह के सामने झुकती है और इससे मसफ अली मीर का दायमी साथ मांगती है, तो इस बादशाहों की बादशाह, इस कायनात का वाहिद यकता खालिक व मालिक के करम से वो शख्स जिंदगी भर किसी और चेहरे को नहीं देखेगा। अगर देखेगा भी तो इसकी गुनाह में वो इसकी निगाह में वो पसंदीदगी नहीं होगी जो दिल को बेईमान कर दे। एकदम से इसका दिल महफिल से उचाट हो गया। बहुत चुपके से वो उठी थी और नानो को बताकर अंदर कमरे में चली आई। ईशा की नमाज का वक्त निकल रहा था। इसने कपड़े तब्दील किए और सुकून से वजू करके अपने मालिक के हुजूर खड़ी हुई। नमाज के दौरान इसके जहन से जैसे सब निकल गया था। अगर कुछ रहा था तो सिर्फ अपनी नजात और अपने बाबा की सलामती। नमाज के बाद कितनी ही देर तक वो हाथ फैलाए खामोश बैठी रही। समझ में ही नहीं आ रहा था कि अपने मालिक से क्या मांगे और कैसे मांगे। इधर मसफ कुछ देर तक इसकी नजर ना आने पर बेचैनी से पहलू बदलते बाद अज़ा रहा ना गया तो उठकर नानो के पास चला आया। नानो, उजाला कहाँ है? दिखाई नहीं दे रही। अंदर कमरे में गई है नमाज पढ़ने। ओह, एक तो ये लड़की भी ना, लगता है किसी मौलाना की रूह समा गई है इसमें। जब देखो मुसल्ले पर बैठी होती है। वो चिढ़ा था। नानो उसे घूर कर रहती। तुम्हें तौफीक नहीं होती तो इसका ये मतलब नहीं कि दूसरों पर भी एतराज करो। मेरी ये मजाल कहाँ? अब तो इसने आपको भी लगा लिया है नमाज रोजे पर। आप तो साइड लेंगी ही ना। जलकर वो पलटा था। नानो दिल ही दिल में मुस्कुराती दोबारा साथ वाली आंटी से बातों में मशगूल हो गई। उजाला गुलाम मोहम्मद वाकई गुलाब थी, जिसकी खुशबू से इनका घर महक उठा था। अगर वो सिगरेट साबित होती तो शायद इनके साथ साथ मसफ की जिंदगी में भी धुआं भर जाता। वाकई हर चीज़ असर डालती है, हर चीज़ की सोबत का असर पड़ता है। मसफ जिस वक्त दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ, वो सारे आलम से बेनियाज मुसल्ले पर बैठी आंखें बंद किए रोए जा रही थी और इसके लब बार बार एक ही दुआ कर रहे थे, मुझ पर रहम कर मेरे मौला,
میرے شوہر کو میرا ہی رکھنا، اب کچھ بھی کھونے کی ہمت نہیں ہے مجھ میں۔ مجھ گناہگار کو رشتوں کی آزمائش سے بچا لے۔ وہ ٹھٹکا تھا اور اس کایا پلٹ پر حیران رہ گیا تھا۔ کہاں تو وہ کسی کی محبت کے دعوے کر رہی تھی اور کہاں اب وہ پلٹا تھا اور وہیں کمرے کے باہر سیڑھیوں پر بیٹھ گیا تھا۔ پچھلے چند دنوں سے اسے کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ ساری سرگرمیاں جو اس کی بہترین وقت گزاری کا باعث تھی بیکار ہو کر رہ گئی تھی۔ ایک عجیب سی بے سکونی نے دل و دماغ کو جیسے جکڑ لیا تھا۔ شاہ میر کی نظر اس پر پڑی تھی اور وہ اسے کھینچ کر زبردستی پھر مہندی کے پنڈال میں لے گیا تھا۔ اجالا نماز سے فارغ ہو کر نیچے آئی تو وہ دوستوں میں گرا ہلکا پھلکا ڈانس کر رہا تھا۔ وہ تا دیر اسے دیکھتی جانے کن کن سوچوں میں گری رہی۔ اگلے روز بارات جانی تھی۔ شہریار کی ماما نے اجالا کو سچ مچ شہریار کی بہن بنا کر اس سے بہنوں والے سارے کام لیے تھے۔ وہ اتنی مصروف تھی کہ اسے مصحف کی تیاری میں اسے مدد دینے کا وقت بھی نہیں مل سکا تھا، جس پر وہ اس سے ناراض تھا۔ بارات مقررہ وقت پر ہوٹل پہنچی تھی۔ نانو گھر پر ہی رہ گئی تھی جبکہ اجالا شہریار کی ماما کے ساتھ تھی۔ مصحف خفا شہریار اور بقیہ دوستوں کے ساتھ ہی اسٹیج پر بیٹھ گیا تھا جس کا اسپیشل انتظام کیا گیا تھا۔ جبکہ وہ نیچے تھی دلہن اور دولہا کا نکاح ہو گیا تھا۔ ہر طرف رنگا رنگ کمکمے تھے۔ وہ دوپٹہ ٹھیک کرتی پلٹ رہی تھی جب ساکت رہ گئی۔ وہاں اس سے کچھ ہی قدموں کے فاصلے پر کھڑا وہ شخص شاید نہیں یقیناً اسجد غلام عباس تھا، وہ اسجد غلام عباس جو کبھی اس کے جینے کا سبب ہوا کرتا تھا۔ سادہ سے کپڑوں میں ملبوس اس وقت وہ ایک چھوٹے سے بچے کو باہوں میں لیے کھڑا تھا اور اس کی نگاہیں اپنے برابر کھڑی ایک خوش شکل سی لڑکی کے میک اپ میں رنگے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ شہریار کی ماما کی ان سے بے تکلفی ظاہر کر رہی تھی کہ وہ خاص مہمان تھے۔ یہ تو اسے بعد میں پتہ چلا شہریار کی دلہن اور اسجد کی ماڈرن بیوی دونوں آپس میں بہنیں تھیں۔ وہ شخص جو اس کے لیے زندگی کی مثال تھا، اس نے اس کا انتظار نہیں کیا تھا۔ وہ اپنی دنیا میں خوش اور مگن تھا اور وہ کیا سے کیا ہو کر رہ گئی تھی اس کے لیے۔ اسے لگا شاید وہ زیادہ دیر تک اپنے پاؤں پر کھڑی نہیں رہ سکے گی۔ تبھی اس نے پاس پڑی کرسی کو تھاما تھا۔ مصحف جو اسٹیج پر مصروف تھا، اچانک اس کی نگاہ اس پر پڑی تھی اور وہ لپک کر اس کے پاس آئی۔ تم ٹھیک ہو نا اجالا؟ پتہ نہیں، اپنے کندھوں کے گرد اس کے مضبوط بازوؤں کا سہارا پا کر وہ پلٹی تھی۔ مصحف نے دیکھا اس کا چہرہ زرد ہو رہا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ نہیں۔ کتنا پریشان ہو گیا تھا وہ اس کے لیے۔ اجالا چاہنے کے باوجود خود کو نارمل نہ رکھ سکی۔ اوکے چلو، شاید گیدرنگ کی وجہ سے بی پی لو ہو گیا ہے۔ فوری فیصلہ کرتے ہوئے وہ اسے سہارا دے کر وہاں سے نکال لایا تھا۔ اجالا کے ہاتھ اور پورا جسم جیسے برف ہو کر رہ گیا تھا۔ مصحف کی جان پر بن آئی تھی۔ باہر گاڑی میں کچھ پل اس کے ہاتھ مسلنے کے بعد وہ ہاسپٹل لے آیا تھا اور وہیں سے فون کر کے اس نے شہریار کی ماما سے معذرت کی تھی۔ رات گئے تھے اجالا کی طبیعت قدرے بہتر ہوئی تو وہ اسے لے کر گھر واپس لوٹا۔ نانو کو بھی اس نے فون پر بتا دیا تھا اور اب وہ پہلی فرصت میں گھر واپسی کے لیے پڑتول رہی تھی کہ اجالا میں تو خود ان کی بھی جان تھی، مگر شہریار کی ماما نے انہیں زبردستی رات کے لیے روک لیا تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ جو ہی وہ بیڈ پر اٹھ کر بیٹھی، مصحف بےتابی سے پاس چلائے۔ ٹھیک ہوں، بس سر چکرا رہا ہے۔ آپ وضو کروا دیں گے مجھے؟ شٹ اپ یار، آنکھیں کھل نہیں رہی، سر چکرا رہا ہے، تمہیں وضو کی پڑی ہے؟ ہاں، جان سولی پر کیوں نہ لٹکی ہو، میں نماز نہیں چھوڑ سکتی جب بہت مشکل سے پایا ہے اپنے رب کو۔ آپ چاہتے ہیں ایک معمولی سی آزمائش پر پھر اسے چھوڑ دوں، غافل ہو جاؤں اس سے، اس کے حقوق سے؟ اس کے حقوق کی بہت فکر ہے، جبکہ کائنات میں اس سے بڑھ کر معاف کرنے والا کوئی نہیں، مگر اس کے بندے کے حقوق کی کیا پرواہ ہے تمہیں؟ وہ اب گلہ کر رہا تھا۔ اجالا نظر چرا گئی۔ بخار ہو رہا ہے تمہیں؟ صبح پڑھ لینا اکٹھی پلیز۔ نہیں، مختصر پڑھ لیتی ہوں۔ نہیں تو ساری رات سو نہیں سکوں گی، بہت ضدی ہو تم، میری کوئی بات نہیں ماننے کی تو ویسے بھی میری کوئی بات بھی نہ ماننے کی ویسے بھی تم نے قسم کھا رکھی ہے۔ غلط بات کہیں گے تو کیسے مان سکتی ہوں؟ آپ کی جگہ میرے ابا جی ہوتے تو کبھی نہ کہتے کہ نماز مت پڑھو، چاہے میری جان کیوں نہ نکل رہی ہوتی۔ ٹھیک ہے، کرو جو دل میں آتا ہے۔ نماز پڑھتے ہوئے اگر گر پڑی تو میں اٹھانے نہیں آؤں گا، خواہ مخواہ اتنا اچھا فنکشن چھوڑ کر یہاں آیا تھا تمہارے ساتھ۔ وہ چلا تھا۔ اجالا چاہ کر بھی خود کو ہنسنے سے باز نہ رکھ سکی تھی۔ نماز پڑھ کر وہ بستر پر آئی تو مصحف اس کی طرف دیکھنے کا بھی رواداد نہ تھا۔ آپ بھی کبھی نماز پڑھ لیا کریں، پھر دیکھیے گا کتنی جلدی سکون کی نیند آتی ہے۔ تم نے پڑھ لی ہے نا؟ کافی ہے۔ وہ جلا بیٹھا تھا۔ اجالا اس کے پہلو میں ٹک گئی تھی۔ کافی نہیں ہے، نماز ہی تو ہماری پہچان ہے مصحف، نماز سے ہی تو پتہ چلتا ہے کہ ہم لوگ اپنے اللہ کی عاجز فرما بردار بندے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے والے ان کے غلام ہیں۔ نماز ہی تو ہے جو ہمیں اپنے رب کے قریب کرتی ہے۔ جب کوئی
ہمارے ساتھ نہیں ہوتا، جب ہمیں کہیں سے مان نہیں ملتی تب نماز ہی تو کام آتی ہے ہمارے۔ تمہارا تبلیغ کا پروگرام ہے آج۔ وہ اس کے پاس آنے پر ذرا سا نرم پڑا تھا۔ اجالا نفی میں سر ہلا کر پلکیں موند گئی۔ دواؤں کے اثر سے اس کی پلکیں بوجھل ہو رہی تھی۔ مصعب بےتاب سا اس کے ہاتھ تھامے بیٹھا تھا۔ رات میں اس کا بخار کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گیا تھا۔ حلق خشک تھا اور بدن یوں ٹوٹ رہا تھا کہ نرم بستر پر ایک ہی کروٹ سے سونا بھی محال ہو گیا تھا۔ بہت ہی بے بس ہو کر اس نے مصعب کا بازو تھاما تھا، جس کی ابھی کچھ ہی دیر پہلے آنکھ لگی تھی۔ پانی! بہت ہی بے بس پکار تھی، مگر وہ فوراً اٹھا اور پانی لے کر آیا تھا۔ اجالا نے ایک ہی گھونٹ لے کر منہ موڑ لیا تھا۔ بخار بہت تیز ہو گیا تھا اجالا۔ میں کسی ڈاکٹر کا پتہ کرتا ہوں۔ نہیں، بس آپ میرے پاس رہیں پلیز۔ بہت اسٹوپڈ لڑکی ہے تم، قسم سے۔ وہ جھنجھلایا تھا۔ اجالا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میں نے آپ سے کہا تھا مصعب، میں اس شادی سے خوش نہیں ہوں، کیونکہ میں کسی اور کو چاہتی ہوں۔ بکواس کرتی تھی میں، بچپنا تھا وہ میرا۔ میرے اللہ نے اس سے بہتر لکھا تھا میری قسمت میں، پھر وہ کیسے مل سکتا تھا مجھے؟ یہ بات اس وقت کیوں یاد آ گئی؟ وہ سمجھ نہیں سکا تھا۔ اجالا نے آنکھیں بند کر لی۔ بس یوں ہی میں سوچ رہی تھی نانو کو ساری حقیقت بتا دوں اور پھر ان سے کہوں کہ جہاں آپ چاہتے تھے وہ وہاں آپ کی شادی کر دیں۔ سوچ تو بہت اچھی ہے، مگر پھر تمہارا کیا بنے گا؟ کچھ نہیں، میں اپنے ابا جی کے پاس رہ کر ان کی خدمت کروں گی۔ مگر تم نے تو کہا تھا تمہارا دنیا میں کوئی نہیں۔ اب وہ اسے تنگ کر رہا تھا۔ وہ اٹھ بیٹھی۔ ہاں، بس ایک ابا جی ہیں، وہ بھی سمندر پار۔ چلو پھر ابا جی کو واپس آنے دو، تب تک میں ایک ہی بیوی سے گزارا کر لوں گا۔ شرارت کہتے ہوئے اس نے پھر اسے اپنے برابر میں گرا لیا تھا۔ ویسے فرض کرو اس رات جب تم بھاگ کر آئی تھی اور جس طرح سے تم نے بنا سوچے سمجھے ایک اجنبی گھر میں پناہ لی تھی، اس وقت اگر تمہارے ساتھ بہت کچھ غلط ہو جاتا تو ہو سکتا تھا بہت سی لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہر جگہ ہر کسی کو مصعب علی میر ملے یہ ضروری نہیں، مگر اس وقت تو مجھے صرف اپنی عزت کی پرواہ تھی۔ وہ میری عزت چھین کر پھر موت کے گھاٹ اتارتے مجھے، اور مجھے یہ کسی طور گوارا نہیں تھا۔ اسی حالت میں اپنے رب کے پاس جانے کا تصور ہی نہیں تھا میرے پاس۔ اسی لیے اگر سامنے سمندر بھی بچاؤ کے لیے ہوتا تو میں اس میں بھی کود جاتی، یہ بنا جان کی پرواہ کیے۔ اور اگر اس وقت جس حال میں ہم لوگ بیٹھے تھے ہمارے ہی ہاتھوں تمہاری عزت چلی جاتی تو مجھے اپنے رب پر یقین تھا، جس پاک و بے نیاز ہستی نے 3 دن ایک اوباش کے گھر میں محصور ہونے کے باوجود مجھے پاک رکھا، وہ آگے بھی میری عزت کی حفاظت کرتا۔ بس مجھے کوشش کرنی تھی اور وہی میں نے کی۔ ہاں، مگر تم نہیں جانتی اجالا میں کتنا اوباش ہوں۔ دنیا کا کوئی گناہ ایسا نہیں جو میں نے نہیں کیا ہو۔ تم جتنی پاک ہو اتنا ہی غلیظ ہوں میں۔ اسی لیے تو دور رہتا ہوں تم سے، نانو سے، کہ کہیں میرے جسم سے اٹھتی سرانگ تم دونوں تک میری حقیقت نہ کھول دے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا اجالا کہ جب مومن مرد کے لیے مومن عورت اور بدکار مرد کے لیے بدکار عورت ہے تو تم مجھے کیسے مل گئی؟ اس میں بھی اللہ کی کوئی حکمت ہوگی۔ ہو سکتا ہے آپ نے ایسی نیکی کی ہو جس کے صدقے اللہ نے مجھے آپ کی زندگی سنوارنے کے لیے بھیج دیا ہو۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ مصعب اسے اپنے قریب کر لیا۔ پھر سنوارو نا یار، اب تو سب کچھ حقیقی ہے۔ اس کے انداز بدلے تھے اور اجالا حقیقی معنوں میں پہلی بار گھبرا گئی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہو جائے گی قسم سے۔ تم تو جانتی ہی ہو شوہر کے کتنے حقوق ہیں بیوی پر۔ وہ کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اجالا کو اس کے سامنے شکست تسلیم کرنی پڑی تھی۔ ابا جی، اس روز وہ ضد کر کے مصعب کے ساتھ فیکٹری جا رہی تھی۔ جب راستے میں اس کی نگاہ غلام محمد صاحب پر پڑی تھی، نورانی چہرے کے ساتھ وہ چھڑی کے سہارے تنہا کہیں جا رہے تھے۔ وہ تڑپ اٹھی۔ مصعب، وہ میرے ابا جی، پلیز گاڑی روکیں، مجھے ان سے ملنا ہے۔ وہ چونکا تھا اور فوراً بریک لگائی۔ اجالا گاڑی رکتے ہی بچوں کی طرح بےتابی سے باہر نکلنے لگی تھی۔ جب اس نے ہاتھ پکڑ لیا، اگر انہوں نے مجھ سے تمہاری شادی کو پسند نہ کیا تو کیا تم مجھے چھوڑ دو گی؟ کسی موقع پر کیسا سوال داغ دیا تھا اس نے۔ وہ کچھ پل خاموش رہی، پھر بنا کوئی جواب دیے ہاتھ چھڑا کر بھاگ گئی۔ مصعب کو لگا جیسے اسی پل اس کے اندر دھواں ہی دھواں بھر گیا۔ اس نے اپنے ابا کو پکارا تھا اور پھر روتے ہوئے ان کے سینے سے جا لگی تھی۔ وہ چپ چاپ دیکھتا رہا۔ اگلے 5 منٹ کے بعد وہ اپنے ابا جی کے ساتھ واپس پلٹی تھی اور اس کی طرف کھڑکی پر جھکتے ہوئے بولی، مصعب، کیا آپ میرے ساتھ بھائی کے گھر چلیں گے؟ اور جانے کیوں اس کا سر اس بات میں ہل گیا تھا۔ غلام محمد صاحب راستے میں صرف اجالا سے ہی زیادہ بات کرتے رہے۔
मुकर्ररा मकान के आगे गाड़ी रुकने के बाद जब वो गेट खोलकर आगे बढ़ा तो उजाला ने चुपके से मसफ का हाथ थाम लिया। साद इस वक्त घर पर ही था। वो जोहर की नमाज के लिए अभी निकलने का कसद ही कर रहा था जब अब्बा जी के साथ उजाला को देखकर ठिठक गया। उजाला वो सिर्फ हैरान था, गजबनाक नहीं हुआ था। गुलाम मोहम्मद साहब ने सुकून से बैठकर इसे सारी बात सुना दी जो उजाला रास्ते में रो रो कर इन्हें बता चुकी थी। मसफ ने इस मौके पर खुद को गैर जरूरी जानते हुए शाइस्तगी से रुखसत ले ली। साद अब सारी बात सुनकर रो रहा था। इसने गलत किया ना अब्बा जी, मुझ पर एतबार नहीं किया, गैरों पर कर लिया। क्या मैं इतना जाहिल था कि कुछ भी सुने बगैर इसे कत्ल कर डालता या हाथ पकड़कर घर से निकाल देता? 7 साल बड़ी है ही मुझसे। क्या मैं ऐसा कर सकता था? मैं डर गई थी। फिर मुझे ये बताया गया कि तुम ये घर छोड़कर कहीं जा चुके थे। बकवास की होगी किसी ने। मैंने तो सबको यही बताया था कि तुम्हें शहर से बाहर जॉब मिल गई है और तुम वहां शिफ्ट हो गई हो। तुमने एक बार भी नहीं सोचा जाला कि मेरा क्या होगा? 2 बार मौत के मुंह से बचकर आया हूं मैं। वो अब भी रो रहा था। उजाला ने उसके हाथ थाम लिए। मुझसे इतनी बड़ी गलती हो गई साद। यकीनन तुम्हारी जगह कोई और भाई होता तो कभी मेरा यकीन ना करता। प्लीज मुझे माफ कर दो प्लीज। वो रो पड़ी थी। साद भी रोता रहा। मुझे तुम पर नहीं अपने रब पर यकीन था। और फिर इंसान का किरदार बड़ी अहमियत रखता है इसकी जिंदगी में। मुझे यकीन था तुम किसी भी हादसे का शिकार होकर मर सकती हो मगर अपने ईमान और वकार का सौदा नहीं कर सकती। कैसा पुख्ता यकीन और ईमान था इसका अपने रब पर। उजाला गुलाम मोहम्मद की गोद में सर रख के देर तक रोती रही। साद की बीवी मेके गई हुई थी, लिहाजा वो दोनों बहन भाई गुलाम मोहम्मद साहब के बिस्तर में इनसे जुड़े बैठे रात इशा की नमाज के बाद बहुत देर तक बातें करते रहे। उजाला ने इन्हें गुलाम अब्बास की फैमिली और मसफ और नानों के बारे में सब कुछ बता दिया था। जवाब में साद ने बताया कि बिस्मा की डेथ हो गई थी। इसे इसके बाद शोहर ने जहर खिलाकर मार दिया, जबकि निदा ने वलीद की नींद के बाद एक डे केयर सेंटर में मुलाजमत कर ली। वो इतनी बदल गई थी कि साद भी इसे नहीं पहचान सका। अबाद 1-2 रोज में पाकिस्तान आने वाला था। साद बता रहा था कि अभी कुछ रोज पहले इसने ताया को देखा था। फटे पुराने कपड़ों में मलबूस प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत का सौदा करने वाला वो शख्स रास्ते में बैठा अपने सर में खाक डाल रहा था। इस रात उजाला ने तहज्जुद की नमाज अपने घर में अपने बाप और भाई के साथ अदा की। गुलाम मोहम्मद साहब का अब भी वही हाल था, मुसल्ले पर बैठे रोते रहे। उजाला को भूल ही गया था कि वो पीछे कुछ छोड़ के आई है। मसफ जब से इसे छोड़ कर गया था बेचैन था, बार बार सेल उठाकर देखता कि कहीं इसकी कॉल या मैसेज ना आया हो। नानों को तो इसने मुतमईन कर दिया था मगर वो खुद ना हो सका। अंदर जैसे आग दहक रही थी, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। वो फैक्ट्री भी ना जा सका। शहरयार अपनी बीवी के साथ मसरूफ था। हमजा मुल्क से बाहर चला गया था और शामिर इसके पास अब टाइम कहाँ था। इसका दिल चाह रहा था वो अपने नज़रअंदाज किए जाने पर इसे कॉल करके खूब खरी खरी सुनाए जो इसे अपनों में भूल बैठी थी, मगर वो कुछ भी ना कर सका। ना नेट में दिल लग रहा था, ना किसी लड़की से चैट में। न जाने ये क्या हुआ था। बहुत देर बिस्तर पर करवटें बदलने के बाद जब वो उठा और सीधा वॉशरूम में घुस गया। उजाला ने कहा था अल्लाह की याद में सुकून है, ठंडक है। बहुत देर बिस्तर में करवटें बदलने के बाद जब तकलीफ बढ़ती गई तो वो उठा और सीधा वॉशरूम में घुस गया। उजाला ने कहा था अल्लाह की याद में सुकून है, ठंडक है। वो देखना चाहता था ये बात कितने फीसद सही है। सिर्फ अपने मफाद के लिए इस रोज 12 साल के बाद वो अपने रब के हुजूर पेश हुआ था। पहले पहल बहुत दिमाग उलझा, अदायगी भी सही ना हुई। वो अल्लाह का नाम लेते और तसव्वुर में उजाला का चेहरा आकर इसे भटका देता। ताहम 1 घंटे के बाद इसकी कैफियत नॉर्मल हो गई। अपने खालिक को हकीकी के जिक्र में वो यूं खोया कि खुद अपने आप को भी भूल गया। जिंदगी में पहली बार इस रात वो बहुत रोया था, अपनी गुमराही पर, अपनी बेखबरी पर। बार बार ये ख्याल आता कि अगर इसे इसी हाल में इसे मौत आ जाती तो वो अपने रब के पास क्या लेकर जाता। सुबह फजर की नमाज के बाद इसे लगा कि पुराने मसफ अली मीर की मौत हो गई है और इसके अंदर एक नए मसफ अली मीर ने जन्म लिया है। वो मसफ अली मीर जिस पर इसके रब ने आगाही के दरवार कर दिए थे, जो अपनी हैसियत, अपने औकात और अपने रब का मुकाम जान गया था। वो रब के जिसने रात इसके तड़पते दिल को सुकून बख्शा था। सुबह नमाज के बाद अभी वो बिस्तर पर लेटा था कि उजाला की कॉल आ गई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? इसका लहजा भारी हो रहा था। वो चौंक गई। बहुत खुश, आप कैसे हैं? और रात मेरे बगैर नींद आई कि नहीं? नहीं। कितनी सादगी से एतराफ़ कर लिया था इसने। वो हंस पड़ी। फिर तो अब आदत डालनी पड़ेगी, क्योंकि मेरे अब्बा जी को मेरे लिए अपने जैसा परहेजगार लड़का पसंद है। अगर तुम
अगर तुम अब भी नहीं सुधरोगे तो वो मुझे तुम्हारे पास नहीं भेजेंगे। ठीक है, अपने अब्बा जी से कहो मुझे कुछ दिनों की मोहलत है। कितने दिनों की? दूसरी तरफ वो मजाक में लिए हुए थे। बस कुछ दिन की। सुबह मैं शहर से बाहर जा रहा हूँ, तुम प्लीज अब्बा जी के साथ घर वापस आ जाना। नानो अकेली होंगी, मैं कुछ रोज में वापस लौट आऊंगा। कहने के साथ ही इसने सेल ऑफ कर दिया था। उजाला उलझ कर रह गई थी। अगले रोज वो इसके घर वापसी से पहले ही निकल चुका था। नानो देर तक गुलाम मोहम्मद और साथ से माजी की बातें करती रही। एक दिन, 2 दिन, 3 दिन, वक्त जैसे पड़ लगा कर उड़ गया था और इधर उजाला की जान पर बनी थी। इस रोज इसकी तबीयत बहुत खराब थी। बड़ी मुश्किल से नानो के साथ अस्पताल गई तो वहां मिलने वाली खुशखबरी ने इसे रुला दिया था। वो उम्मीद से थी और इसके महबूब का कोई अता पता नहीं था। अब तो नानो भी बहुत मुतफिक्र रहने लगी थी। उजाला को लगा जैसे इसका जब टूटने लगा। मसहफ के बगैर इतने दिन वो जिस अजाब में काट रही थी, ये महज इसको पता था या इसके पाक रब को। नमाज में भी अब इसका दिल पहले की तरह नहीं लग रहा था। इस रोज तक हार कर वो नमाज में रोड पड़ी थी। हर दुआ सिर्फ मसहफ के लिए मांगते हुए वो फिर से अपने रब के सामने जैसे जिद्दी बच्ची बन गई थी। ए अल्लाह, तू जानता है मैं बहुत गुनहगार हूँ। मेरा ईमान इतना मजबूत नहीं कि तेरे जिक्र की पनाह के बाद मैं हर चीज से गाफिल हो जाऊं। तेरा करम है मुझ पे, तेरा रहम है। मुझ गुनाहगार को और मत आजमा। ए अल्लाह, हम लड़कियां बहुत कमजोर ईमान, बहुत कमजोर नफ्स की मालिक हैं। हमारी जिंदगी में जब तक किसी एक सच्चे मुखलिस साथी का सहारा मैसर नहीं आता, भटकती रहती हैं, सुकून नहीं मिलता। तूने अपने करम से मुझे हर अजाब, हर मुसीबत में महफूज रखा। अब भी मेरे ईमान का भरम रख ले मेरे मौला। मेरे सच्चे मुखलिस साथी को वापस भेज दे। सुबह फजर की नमाज में इसने दुआ मांगी और शाम में वो लौट आया। बड़ी हुई दाढ़ी, सर पर टोपी, नूर से दमकता चेहरा और सादा लिबास। वो जो नानों के लिए परहेजी खाना बना रही थी, इसे इस हाल में देखकर ठिठक गई थी। कैसी हो प्रिंसेस? वो मुस्कुराते हुए करीब आया था। उजाला की आंखें भर आई। नानो अलबत्ता इसके लत्ते लेने लगी थी। जवाब में वो इन्हें गले लगाकर अपनी जमात का हवाला सुनाने लगा। उजाला को लगा जैसे इसका दिल रुक जाएगा। क्या था इस शख्स में कि वो जिंदगी बन गया था? आंसू थे कि इसे इतने दिनों के बाद मुकाबिल देखकर रोके ना रुक रहे थे। वो नानो को मुतमईन करने के बाद इसके बाजू पकड़कर इसे कमरे में लाया था। मेरा ख्याल था इतने दिनों के बाद तुम मुझे सामने देखकर खुश हो जाओगी, मगर यहाँ तो आंसू ही नहीं रुक रहे। क्या मुझे नहीं आना चाहिए था यकीन यहाँ? हाँ, नहीं आना चाहिए था क्योंकि तुम बहुत बुरे हो। वो रोते हुए दाढ़ी थी। जवाबन वो मुस्कुरा दी। या अल्लाह, जब बुरा था तब खुश थी, अब हिदायत का रास्ता पा लिया तो वो रो रही है। बाढ़ में जाए मेरी तरफ से, मेरा कोई वास्ता नहीं आपसे। कभी तुम कभी आप। लगता है लड़की तुम्हारा दिमाग चल गया मेरी जुदाई में। और तौबा इस्तगफार, कुछ तो सोचो, कहाँ भेज रही हो मुझे? अपने हाथों से इसके आंसू पूछते हुए इसने मोहब्बत से इसे अपने साथ लगाया था। जवाब में वो खामोशी से रोती रही। खुद ही तो कहा था यार कि अब्बा जी को परहेजगार लड़का पसंद है। मुझसे पूछो परहेजगार बनने के लिए ये 3 माह कैसे गुजारे हैं। बहुत मुश्किल है उजाला, बुराई से दामन छुड़ाकर कामयाबी के रास्ते में चलना और फिर इस पर डटे रहना बहुत मुश्किल है। कदम कदम पर शैतान पांव तले से जमीन खींचने आता है और कदम कदम पर ईमान खतरे में पड़ जाता है। अब तुम जैसी अच्छी लड़की के काबिल बनने के लिए ये जंग तो जरूरी थी ना, नफ्स के खिलाफ जंग। अब तो तुम्हारे अब्बा जी मुझे रिजेक्ट नहीं करेंगे ना? वो इसे बहला रहा था। जाला ने नफी में सर हिला दी। जिजाकल्ला, चलो आप प्लीज चुप कर जाओ। वो नानो किसी खुशखबरी का जिक्र कर रही थी। जरा बताना मुझे, क्या खुशखबरी है? तुम्हारा सर उठाकर खफकी से कहती। वो इसके हिसार से निकल गई थी, जबकि मसहफ खुलकर हंसता इसके पीछे लपका था। इसे उम्मीद ही नहीं थी, यकीन भी था कि वो अपनी मोहब्बत से इसे मना लेगा। इस लड़की को जो वाकई उजाला बनकर इसकी जिंदगी बेमकसद और तारीख जिंदगी को मुनव्वर कर गई थी। खत्म शुद्ध। जी तो जनाब, ये तो हमारा आज का नावल। उम्मीद करती हूँ पसंद आया होगा। अगर आपको नावल पसंद आया है तो कमेंट्स बॉक्स में अपनी पसंद का इजहार किया करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक आसानी पहुँच सके। अल्लाह हाफिज़।